يفقهوا قولي الحمد لله الذي لا مانع لحكمه ولا ناقض لقضائه والصلاة والسلام على سيد أنبيائه وعلى أحبابه المعارضين لأعدائه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا كفيناك المستهزئين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جان دینا ان کی خاطر جان دینا ان کی خاطر ہے فریضہ حیات جان دینا ان کی خاطر ہے فریضہ حیات جس طرح سمجھا ہے خود اوروں کو سمجھانا بھی ہے جان دینا ان کی خاطر ہے فریضہ حیات جس طرح سمجھا ہے خود اوروں کو سمجھانا بھی ہے جن دماغوں میں نہیں ہے آج تک بھی روشنی عزت نبوی کا پرچم ان پہ لہرانا بھی ہے جن زبانوں کو نہیں ہے حق بیانی کی لگن جن زبانوں کو نہیں ہے حق بیانی کی لگن عظمت نبوی کا نعرہ ان سے لگوانا بھی ہے جن زبانوں کو نہیں ہے حق بیانی کی لگن عظمت نبوی کا نعرہ ان سے لگوانا بھی ہے کر کے جان و مال ان کی شان و عظمت پہ نثار کر کے جان و مال ان کی شان و عظمت پہ نثار پھر ادائے عاشقی کو آج دہرانا بھی ہے کر کے جان و مال ان کی شان و عظمت پہ نثار پھر ادائے عاشقی کو آج دہرانا بھی ہے ہم نے آصف طے کیا ہے زندگانی کا اصول ہم نے آصف طے کیا ہے زندگانی کا اصول ان کی خاطر ہی جیئیں گے اور مر جانا بھی ہے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ وعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابی وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد زینت مسند صدارت جگر گوشہ حضرت محدث اعظم پاکستان قائد سنی اتحاد کونسل
حضرت صاحبزادہ حاجی محمد فضل کریم صاحب زیدہ مجدہ، پیر طریقت حضرت پیر سردار احمد عالم صاحب قادری زیدہ شرفہ، شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا حافظ خادم حسین رضوی صاحب زیدہ مجدہ، والد محترم قبلہ صوفی غلام سرور صاحب حافظہ اللہ تعالی، پیر طریقت حضرت میاں محمد حنفی صحفی صاحب زیدہ مجدہ، ممتاز قانون دان عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم جسٹس میاں نذیر اختر صاحب زیدہ شرفہ، عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم جسٹس محمد نذیر غازی صاحب حافظہ اللہ تعالی، یادگار اسلاف حضرت قاضی محمد مظفر اقبال رضوی صاحب زیدہ مجدہ، جلیل القدر سادات کرام شیوخ الحدیث مفکرین وارثان منبر و محراب، نہایت ہی جلیل القدر ارباب فکر و دانش، مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے شمع رسالت کے پروانوں، آج تاریخ کے بڑے نازک موڑ پر ہم ایوان اقبال لاہور میں اپنی حاضری لگوانے کے لیے اکٹھے ہیں۔ ادارہ صراط مستقیم پاکستان اپنے منشور اور اپنی روایت کے مطابق جو وقت کی ضرورت ہو ان تحقیقات کو مائک پر لانے کی کوشش کرتا ہے، آج اس فرض کی ادائیگی کی خاطر ہم یہاں پہ موجود ہیں۔ میں دیکھ رہا ہوں پورا مجمع، ہر چہرہ کا وہ وکیل بھائی کا ہے یا انجینئر کا ہے، کا وہ کسی دہقان کسان کا ہے یا شیخ الحدیث کا ہے، آج نکھرے چہرے دیکھ کر مجھے اپنے امام کا وہ شعر یاد آ رہا ہے، کیا مدینہ سے سبا آئی کے پھولوں میں ہے آج، کیا مدینہ سے سبا آئی کے پھولوں میں ہے آج، ایک نئی بو بھینی بھینی پیاری پیاری واہ ہوا، آج کندھے بوجھل نہیں بوجھ اترتا ہوا نظر آ رہا ہے، آج ملت کی بیداری کا نیا باب رقم ہو رہا ہے۔ جلیل القدر قائدین شیوخ تمہارے سامنے موجود ہیں اور ہر طبقہ زندگی سے تعلق رکھنے والے، بالخصوص ننکانہ وہ کلا بار کے وہ ساتھی جنہوں نے ملعونہ آسیہ کو سزائے موت دلوانے میں بھی کردار ادا کیا وہ بھی یہاں موجود ہیں، بہت سے حلقوں سے ارباب فکر و دانش کی جلوہ گری ہے، اور ہمارے جج صاحبان نے تشریف لا کر جو ہم پہ مہربانی کی ہے اور قانونی نقطہ نظر سے بھی اس مسئلے کو بیان کیا ہے، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ مقالہ تو بہت طویل ہے، اگر پورا پیش کروں تو 5-6 گھنٹے لگ جائیں گے، میں اس کی ایک سمری سی اس وقت میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا، اور اس پر وعدہ کرتا ہوں کہ جس کو کوئی شک ہوگا، کوئی سوال ہوگا، وہ بحث کرنا چاہے گا یا مناظرہ کرنا چاہے گا، انشاءاللہ آخری سانس تک ہم تحقیق کی روشنی میں بھی ثابت کریں گے کہ گستاخ رسول واجب القتل ہے، اس کے زندہ رہنے کی کوئی بھی کسی طرح بھی کوئی سبیل باقی نہیں ہے۔ اس سلسلہ میں میں آغاز میں اس بات کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس طرح کے پہلے بہت سی علمی نشست میں یہ بیان ہو چکا ہے، جس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی وہ پہلے مومن تھا یا پہلے ہی کافر تھا، دونوں صورتوں میں وہ واجب القتل ہے، اس کی توبہ قبول نہیں ہے، توبہ کی گنجائش ہی نہیں ہے، اور اس پر شریعت مطہرہ کے واضح دلائل موجود ہیں، قرآن، سنت، اجماع صحابہ، قیاس اور چاروں فقہ، اور بالخصوص آج جس علاقے میں پروگرام ہو رہا ہے
ملک پاکستان بر صغیر اس کو اب منکرین نے فقہ حنفی کا گوارہ بھی تسلیم کر لیا ہے, تو میں بطور خاص فقہ حنفی سے یہ شواہد پیش کروں گا کہ گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ مجرم ہے کہ جس کو 3 دن تو کیا 3 منٹ بھی نہیں دیے جائیں گے, اور اس کا سر تن سے جدا کر کے یہ ثابت کیا جائے گا کہ یہ وہ قانون ہے جو رب ذوالجلال نے عرش عظیم سے اپنے محبوب کی عزت کے لیے نازل فرمایا ہے. یاد رکھنا, خالق کائنات کا اپنا وعدہ ہے. قرآن مجید برہان رشید میں رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا ہے, سورہ ہجر آیت نمبر 95, انا کفیناک المستہزئین, میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو تمہارا مذاق اڑائے گا میں خود اس سے بدلہ لوں گا, ہم تجھے کافی ہیں, ہم تجھے کافی ہیں مستہزئین کے مقابلے میں جو استہزاء کرے, استہزاء کا بدلہ ہم خود لیں گے. ایک ہے زبان سے گالی دینا اور ایک ہے مذاق میں کچھ کہنا. لوگ کہتے ہیں میں تو سنجیدہ نہیں تھا, میں نے مذاق میں کہہ دیا, تو رب ذوالجلال نے قرآن مجید برہان رشید میں سورہ توبہ آیت نمبر 65 اور 66 میں یہ فرمایا, والا ان سألتهم ليقولن انما كنا نخوض ونلعب, کچھ منافقین کا ذکر ہو رہا ہے, اگر آپ ان سے یہ سوال کریں کہ آپ نے ایسا کیوں بولا, ليقولن, وہ ضرور کہیں گے, انما كنا نخوض ونلعب, بس ہم تو گپ شپ لگا رہے تھے, کھیل کود تھا, سنجیدگی نہیں تھی, ہم ویسے ہی ایسا ہم نے کہہ دیا ہے. قل اباللہ وآیاتہ ورسولہ کنتم تستہزئون, میرے نبی ان سے یہ کہہ دو کہ جو تمہارے بارے میں انہوں نے یہ کہا کہ غیب جانتے ہوتے تو پھر آج ایسا معاملہ کیوں ہوتا, اگر یہ مستقبل میں فتوحات کا ان کو پتا ہوتا تو آج ایسا معاملہ کیوں ہوتا, ان سے کہہ دو کہ تم نے جو میری تدحیق کی ہے, استہزاء کیا ہے, اس کے ضمن میں تم نے اللہ, اللہ کی آیات اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے استہزاء کیا ہے, میری ذات سے استہزاء, اللہ سے استہزاء ہے, اللہ کی آیات سے استہزاء ہے. اور خالق کائنات نے فرمایا یہ جو معذرت کرنا چاہتے ہیں محبوب تجھ سے, یہ کہہ کر کہ استہزاء, ہم سنجیدہ نہیں تھے, مذاق میں کہہ دیا, لا تعتذروا, انہیں کہو عذر مت پیش کرو, قد کفرتم بعد ایمانکم, ایمان کے بعد اس عمل کی وجہ سے تم کافر ہو چکے ہو, تم نے اگرچہ بت کو سجدہ نہیں کیا, تم نے اگرچہ رب کا کوئی شریک نہیں مانا, مگر جو تم نے میرا مذاق اڑایا ہے, تم نے تنہائی میں بیٹھ کر میرے علم پر جو تنقید کی ہے, اس جرم کے لحاظ سے قد کفرتم, تم کافر ہو چکے ہو, بعد ایمانکم, پہلے ایمان تھا اب سلب ہو گیا, اب اس کی کوئی حیثیت نہیں رہی, وہ ایمان کیوں گیا, توہین رسالت کے جرم کی وجہ سے. اور وہ جرم کیا تھا, مذاق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو ہلکا سمجھ کے, ہلکا کر کے وہ بیان کرنا چاہتے تھے. اور اس پر رب ذوالجلال نے فرمایا کفرتم, تم کافر ہوئے. آج ایک طبقہ ان باتوں کو ملا کی آواز کہہ کر توہین پہ اترتا ہے. یاد رکھنا یہ رب کا قرآن ہے, کفر تم کافر ہوئے کس جرم پر, یہ جو تم نے توہین رسالت کی, توہین رسالت کا جرم یہ بندے کو کافر بنا دیتا ہے, یہ مفتی کا فتویٰ نہیں, یہ رب کے قرآن کا فیصلہ ہے. اور اس کے ساتھ یہ بھی سوچنا ہے کہ وہ استہزاء کیا ہوگا کہ جس کو کفر کہا گیا. آج لوگ گستاخانہ روش کی وجہ سے ہاضمے بڑے تیز ہو گئے ہیں, اور وہ گستاخی کو گستاخی سمجھ ہی نہیں رہے, اور اتنی بے لگام اور آزادانہ گفتگو کرتے ہیں شان رسالت کے بارے میں. میں قرآن سے ایک مثال دینا چاہتا ہوں تاکہ سارے سننے والے محتاط رہیں, اگر کہیں پہلے ایسا ہوا تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور پوری طرح میڈیا کے افراد اور پوری دنیا میں جو لوگ میرے محبوب علیہ السلام کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں, انہیں پہلے سوچنا چاہیے. ادب گاہز زیر آسماں از عرش لاتک تر نفس گم کردہ می آید جنید و بایزیدین جا, کہ وہ بولنا چاہتے ہیں تو اس ذات کے بارے میں. اب اس کا ایک معیار میں قرآن سے پیش کرتا ہوں. قرآن مجید برہان رشید کی سورہ انبیاء آیت نمبر 36 ہے, رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے,
وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا, میرے محبوب جب تجھے کافر دیکھتے ہیں تو وہ تمہارا مذاق اڑاتے ہیں. کیا چیز ہے جس کو مذاق کہا گیا؟ وہ آگے آیت میں ذکر ہے, وہ ہے اَحَاذَ الَّذِي يَذْكُرُ آلِحَتَكُمْ, یہ ہے وہ, آپس میں ایک دوسرے کو کہتے ہیں, یہ ہے وہ جو تمہارے بتوں کو برا کہتے ہیں, یہ ہے وہ جو تمہارے بتوں کو برا کہتے ہیں. میں توجہ دلانا چاہتا ہوں, ایک ہے وہ بات جو ہمارے نبی علیہ السلام کا منصب نہ ہو وہ سرکار کی طرف منسوب کی جائے, ایک ہے سرکار کی کسی صفت کا انکار کر کے تنقید کی جائے. اب یہ وصف تو میرے نبی علیہ السلام میں موجود ہے, کیا کہ آپ بتوں کی خبر لیتے ہیں, بتوں پہ تنقید کرتے ہیں, بتوں پہ تابڑ توڑ حملہ کرتے ہیں, بتوں کو برا کہتے ہیں, یہ وصف آپ کا موجود ہے, لیکن صرف بیان مذاق کے انداز میں کیا جا رہا ہے, صرف انداز جو ہے وہ غلط ہے, ورنہ تو یہ سرکار کی شان ہے کہ آپ بتوں کی مذمت کرتے ہیں, اور یہ توحید کا آپ کا عقیدہ ہے کہ آپ رب کی شان بیان کرتے ہیں, بتوں کو برا کہتے ہیں. اب کافروں میں نے بھی یہی کہا کہ یہ وہ انسان ہے جو بتوں کو برا کہتے ہیں, لیکن رب نے کیا کہا؟ فرمایا یہ مذاق اڑا رہے ہیں. کیوں؟ کہ وہ کہتے ہیں احاذ الذی یذکر آلہتکم, یہ ہے وہ جو تمہارے بتوں کو برا کہتے ہیں. اب ایک بات بس ہے میرے نبی علیہ السلام کا, حق ہے, حقیقت ہے, مگر بیان کا انداز جو ہے وہ مذاق والا ہے, وہ توہین والا ہے. میرے رب نے فیصلہ کر دیا, ان کی شان یہ ہے کہ اس بات کا بھی میں نوٹس لے رہا ہوں کہ یہ کفار جو اس انداز میں میرے نبی علیہ السلام کا وصف بیان کرتے ہیں تدھیق امیز لہجے میں, اللہ کہتا ہے عرش کا فیصلہ ہے کہ وہ اس انداز میں بھی میرے نبی کی گستاخی کر رہے ہیں. کہاں وہ جرم؟ کوئی گالی بکے, کوئی بکواس کرے, کوئی ہلکا لفظ بولے, وہ تو سرکار کی ذات میں ہے ہی نہیں جو کوئی توہین کرنے والا کرتا. یہاں جو بیان ہوا وہ ذات میں ہے, مگر شریعت نے کہا لہجہ غلط ہے, انداز غلط ہے, طریقہ غلط ہے. اگرچہ حق ہے کہ ہمارے نبی علیہ السلام بتوں کی پرزور مذمت کرتے ہیں, لیکن بیان کرنے والے کہتے ہیں احاذ الذی یذکر آلہتکم, یہ ہے وہ, اس طرح ہلکا زہر کرنے کے لیے یہ ہے وہ جو. تو انداز پر بھی قرآن نے پابندی لگائی کہ الفاظ تو الفاظ رہ گئے, اگر انداز میں بھی کسی طرح کا سفلا پھل ہوگا تو رب کا عرش اس کے گستاخ ہونے کا بھی فیصلہ کر رہا ہے. لوگ سمجھتے ہیں شاید کوئی اتنا بڑا پہاڑ گرے گا تو پھر اس کو گستاخی کہا جائے گا. کہتے ہیں کوئی مسلمان سوچ ہی نہیں سکتا کہ وہ ایسا کرے, تو سوچ نہیں سکتا مسلمان, اس کی زبان پر پہرا لگانے کی ضرورت ہے. اس نے بولنا ہے تو کیسے بولنا ہے؟ یہاں پر صرف انداز پر, جو بات کی وہ سچی بات ہے مگر انداز جھوٹا ہے. تو خالق کائنات نے مقام نبوت کا اظہار کر دیا, فرمایا تم نے جس نے بھی میرے محبوب علیہ السلام کی شان بیان کرنی ہے اس نے جو مضمون ہے وہ بھی سچا بیان کرنا ہے, اور انداز بھی وہ رکھنا ہے جو عزت والا انداز ہوتا ہے. یہاں اس چیز پر قرآن مجید برہان رشید میں سب سے بڑا فرض جو بندے پر ہے, نماز روزہ حج زکات پر مقدم فرض, وہ ہے نبی علیہ السلام کی تعظیم و توقیر. ایک فرض وہ ہے جو زندگی میں ایک بار ہے, ایک فرض وہ ہے جو سال میں ایک بار ہے, وہ مہینہ رمضان کا پہلے حج ہے زندگی میں. ایک فرض وہ ہے جو زکات ادا کرنے سے سال کے بعد وہ فرض ادا ہو جاتا ہے. پانچ وقت نماز پڑھیں تو دن میں پانچ مرتبہ وہ فرض ادا ہوتا ہے. رب کعبہ کی قسم ہے, ناموس رسالت پہ پہرا دینے والا فرض وہ فرض ہے جو نہ سال میں ایک بار, نہ زندگی میں ایک بار, نہ دن میں پانچ بار, یہ وہ فرض ہے جو مومن پر ہر سیکنڈ میں فرض ہے. اور وہ فرض ادا تب ہوگا جب ہر سیکنڈ میں عزت پہ پہرا دے گا. خود تو توہین سے بچے گئی,
لیکن کسی کو توہین نہیں کرنے دے گا تو پھر پتا چلے گا کہ یہ فرض ادا کر رہا ہے. اور اپنی زندگی میں وَتُعَزِّرُهُ وَتُوَقِّرُهُ کا جو حکم ہے اس پہ عمل کرتا نظر آ رہا ہے. اس واسطے جب ایسا کوئی جرم کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسا لفظ بولتا ہے جس سے گستاخی کی بو آ رہی ہے, اس کے لحاظ سے قرآن مجید نے کتنے سخت احکام کو نازل کیا. سخت بمانا اس انداز کے کہ جس چیز کا وہ حقدار ہے وہ مجرم, اس کی وہی سزا قرآن نے بیان کی ہے. اب کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا, نہ ہم قرآن بدل سکتے ہیں, نہ کسی میں طاقت ہے اور نہ ہی اس پر کوئی کمپرومائز ہو سکتا ہے. تو خالق کائنات جل جلالہ کے فرمان کے مطابق اس بدبخت کو جس نے توہین کی ہے وہی اس کی سزا ہے, جو امت شروع سے لے کر آج تک وہ سزا دے کر مجرموں کو اپنا فرض ادا کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. خالق کائنات جل جلالہ کا فرمان ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 33, انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا, سوائے اس کی نہیں کہ جزاء ان لوگوں کی جو رب اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ لڑتے ہیں اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں. کیا جزا ہے؟ این یقتلوا, ان کو قتل کر دیا جائے, چن چن کے ٹکڑے کیا جائے. قرآن نے یہ نہیں کہا کہ این یقتلوا, قرآن میں این یقتلوا, یہ عربی کی بلاغت ہے کہ جو لفظ بولنے میں سخت ہوتا ہے اس کا معنی بھی اسی طرح شدت کا اظہار کرتا ہے. یقتلوا بھی بڑی بات ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے, پر قرآن کہتا این یقتلوا, شدت سے ٹکڑے ٹکڑے ان کے کیے جائیں. جرم کیا تھا؟ اللہ سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے جنگ شروع کر دی ہے. وہ ہے کیا؟ زمین میں فساد برپا کرتے ہیں. آج دیکھو جس نے ایک مومن کو بلا وجہ قتل کیا اس کا کوئی جرم نہیں تھا, تو اس نے ہم سمجھتے ہیں کہ اس نے غلطی کی جس نے مومن کو قتل کیا. لیکن جس وقت غلطی ہوتی ہے کسی کی اور پھر اس کو قتل کیا جاتا ہے, یہ انسان جس نے کسی مجرم کو ٹھکانے لگایا اور بالخصوص ناموس رسالت کے مجرم کو, اس کے اس کردار کو فساد فی الارض نہیں کہا جائے گا. میں آج ان قلم کے سوداگروں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسے گمراہ فتوے نیٹ پر دینے بند کر دیے جائیں. فساد حق کو کہنا یہ شروع سے منافقوں کا طریقہ تھا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, جب انہیں کہا جائے کہ زمین میں فساد مت پھیلاؤ, وہ کہتے ہیں اِنَّمَا نَحْنُ مُسْلِحُونَ, ہم تو اصلاح کرنے والے. تو جو فساد کا ارتکاب کر رہا ہوتا ہے, قتل و قتال میں یہ چھوٹے درجے کا فساد ہے, سب سے بڑا فساد یہ ہے کہ جو شخص زمین پر میرے نبی علیہ السلام کو گالی دیتا ہے, توہین کرتا ہے, جو میں تعریف پہلے بتا رہا ہوں کہ توہین کہاں سے شروع ہوتی ہے, یہ سب سے بڑا مفسد ہے, سب سے بڑا فسادی ہے, سب سے بڑا باغی ہے. تم تجربہ کر کے دیکھ لو, رب کعبہ کی قسم ہے تم میں سے کسی کے باپ کو کوئی قتل کر دے, بیٹے کو قتل کر دے, بھائی کو قتل کر دے, دل کو وہ آگ نہیں لگے گی. جو آگ اگر تمہارے سامنے کوئی نبی علیہ السلام کی توہین کرے تو لگ جائے گی. سینکڑوں مسلمان شہید ہو جائے, امت مسلمہ کو اتنا غصہ نہیں آئے گا جتنا غصہ ایک گالی پر آ جائے گا جو مقام محبت کو دی جائے. اس واسطے لوگوں کو اپنے دماغ کا علاج کروانا چاہیے. فساد فی الارض کا پہلا فرد وہ ہے کہ جس نے توہین رسالت کی ہے, اس سے بڑا اور کوئی فساد فی الارض نہیں ہے. اس بنیاد پر توہین رسالت کا جو مجرم ہے اس کو مارے تو پھر زمین پہ امن قائم ہوتا ہے, اگر وہ رہے تو پھر زمین میں فساد ہوتا ہے. اور قرآن کا فیصلہ کیا ہے کہ جو یسعون فی الارض فسادا, جو ایسا جرم کر رہے ہیں, ان یقتلوا, ان کو قتل کر دیا جائے, شدت کے ساتھ یہ حکم قرآن مجید قرآن رشید میں دیا گیا. اب کسی فلسفر سکالر کے پاس یہ گنجائش نہیں ہے کہ وہ اس کا انکار کر سکے. اور یہ فرشی قانون نہیں, یہ عرشی قانون ہے, یہ زمینی فیصلہ نہیں, یہ آسمانی فیصلہ ہے کہ رب ذوالجلال نے یہ حکم دیا کہ جب یہ جرم پایا گیا سزا یہ ہے. رب چاہے تو کسی حکومت سے دلوائے, چاہے تو کسی بندے سے دلوائے, چاہے تو کسی حیوان کو ہی اس پر اللہ مسلط فرما دے. یہاں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے. خالق کائنات جل جلالہ کا فرمان ہے سورہ احزاب آیت نمبر 60, 61 اور 62 میں,
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض, اگر باز نہ آئے منافق اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے, والمرجفون في المدینہ اور مدینہ شریف میں جھوٹ بولنے والے, لنغرینک بهم, محبوب ہم تمہیں ان پر شہ دیں گے. اب مرجفون عام جھوٹ نہیں, یہ خاص توہین والا دھندہ جو ہے. ثم لا يجاورونك فيها الا قليلا, پھر وہ تمہارے قریب مدینہ شریف میں نہیں رہیں گے مگر تھوڑا. ملعونین, یہ ملعون لوگ ہیں. کس کس کو قرآن نے ملعون کہا؟ ملعون جن پر بطور خاص اللہ کی لعنت معین طور پر کی گئی, اس میں یہ توہین رسالت کے مجرمین کا ذکر کرتے ہوئے اللہ نے فرما, اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا, جہاں پائے جائیں, جہاں پائے جائیں پکڑے جائیں. کیا ہو؟ قتلوا, یہاں بھی قتلوا نہیں کہا کہ وہ قتل کیے جائیں, بلکہ قتلوا, چن چن کے مارا جائے, گن گن کے مارا جائے, ان کے ٹکڑے کیے جائیں. اور پھر تاکید کے طور پر تقتیلا, مصدر مفعول مطلق جو تاکید کے لیے ہوتا ہے, وہ بھی رب ذوالجلال نے استعمال کیا. اور اس چیز کو خالق کائنات جل جلالہ نے واضح فرما دیا کہ جب کوئی شخص ایسا جرم کرتا ہے, اس جرم کے بعد رب کا غدار بنا, اب اس کے لیے کسی طرح کوئی معافی اور اس کا کوئی احتمال موجود نہیں ہے. خالق کائنات جل جلالہ کا قرآن واضح طور پر ان کا حکم بیان کر رہا ہے. بطور خاص ذمی حضرات, جو پہلے مسلمان نہیں تھا اور کافر تھا, اس نے جب ایسا کام کیا, اس کے لحاظ سے بھی اگرچہ پہلی آیات میں بھی واضح حکم موجود ہے, لیکن یہ سورہ توبہ کے اندر جو خالق کائنات جل جلالہ کا فرمان ہے, اس کو بھی بطور خاص ذہن میں رکھا جائے. قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين اوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية ايد وهم صاغرون. یہاں پر رب ذوالجلال کہا جب تک وہ جزیہ نہ دیں, ان کے ساتھ قتال ہے, اور جس وقت جزیہ دیں گے تو صورتحال کیا ہوگی؟ وہم صاغرون, اس حالت میں کہ وہ ذلیل ہوں گے. اب جو ہم صاغرون کا لفظ ہے, اس قرآن مجید کی نص سے, جو غازی صاحب کہہ رہے تھے کہ نص, وہ تقاضا کرتے کہ نص بیان کی جائے, تو نص جانے والوں کو ہم نص دکھا رہے ہیں کہ قرآن مجید نے کہا وہ ہم صاغرون, کہ ذمی مسلم حکومت میں رہتے ہوئے اس پر اس کو رکھا جائے گا, اس حال میں کہ وہ صاغر ہیں. اس میں تفصیل بڑی ہے, میں اس کی طرف نہیں جاتا. صاغر کا معنی جو بھی ترجمہ جس کا چاہو پڑھ لو, ذلیل کے سوا نہیں ہوگا. اور جو ہمارے نبی علیہ السلام کو گالیاں دے رہا ہے, تو وہ صاغر کیسے بنا اس ماحول میں؟ اس کی جو پوزیشن تھی وہ تو اس سے اوپر چڑھ گیا. اس کو صاغر رکھنے کے لیے کہ وہم صاغرون, یہ تقاضا ہے قرآن مجید کا. اگر وہ ایسا جرم کرتا ہے, اس جرم پر شرعی حد جو قتل کی ہے وہ مرتب ہوگی, تو پھر وہم صاغرون کے تقاضے پورے ہوں گے. جو اکڑ کے چلے, توہین کرے اور اسے کچھ نہ سمجھے اور ایسا کرتا پھرے اور ایسی جو ہے وہ روش پیدا ہو جائے, تو پھر ہم صاغرون کا تقاضا ہی پورا نہیں ہوتا. اس واسطے قرآن مجید کی نصوص قطعیہ ان کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہمیں یہ اپنے ایمان کو ہر چیز پہ مقدم رکھنا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی طرف مزید متوجہ ہونا ہے. سورہ احزاب کے اندر اللہ کا فرمان ہے, آیت نمبر 57, ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لهم عذابا مہینا, بے شک وہ لوگ جو اذیت دیتے ہیں اللہ کو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو, لعنہم اللہ, اللہ نے ان پر لعنت کی ہے, فی الدنیا والآخرہ, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, وأعد لهم عذابا مہینا, اور رب نے ان کے لیے مہین عذاب تیار کیا ہے. اگرچہ جہنم میں مومن بھی جا سکتا ہے اپنے کسی عمل کی وجہ سے جو اس نے کوئی غلطی کی, لیکن اس کے لیے جو عذاب ہے وہ عذاب مہین نہیں ہوتا. یہ گستاخ رسول اس درجے کا کافر ہے جو ابدی دائمی خلود فی النار کا کافر ہے, جس کے لیے رب ذوالجلال نے عذاب مہین کا اعلان کیا ہے, جب اس کے لیے اللہ کی کتاب یہ فیصلہ کر رہی ہے. ہم کہاں سے ڈھونڈ کے لائیں اس کے لیے نرمی, اور کہاں سے ڈھونڈ کے لائیں اس کے لیے چھٹی, اور اس کے لیے کوئی ایسی معافی؟ خالق کائنات جل جلالہ
پاک ہے اس سے کچھ تو کوئی اذیت دے. لیکن نبی علیہ السلام سے تعلق کیسا ہے؟ رب ذوالجلال واضح کر رہا ہے جو ان کو اذیت دے وہ میری اذیت ہے معاذ اللہ, وہ بہت بڑا مجرم ہے جو ان کی طرف کسی نازیبا بات کو منسوب کرتا ہے. اس بنیاد پر رب ذوالجلال نے حکم دیا ان کے لیے عذاب مہین ہے. تو ہمیں آج ان نصوص قطعیہ کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات ہر طرف پھیلانی چاہیے کہ 295 سی اس ملک کی خوش قسمتی ہے کہ وہ ہمارے آئین کا حصہ بنا. مگر یاد رکھو یہ کوئی قومی اسمبلی کے ممبروں کا گھڑا ہوا قانون نہیں, یہ عرش الہی سے اترا ہوا قانون ہے. اب یہاں پر اس چیز کو بھی ذہن میں رکھنا, ازا کا ذکر کیا گیا, یؤذون. ازا کیا ہوتی ہے؟ مواہب لدنیا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 283 پر اس کا ذکر کیا گیا ہے. وشر الخفیف فَإِن زَادَ كَانَ ضَرَرًا. اذیت کہتے ہیں خفیف ہلکے سے شر کو, جو بڑے تو پھر ضرر بن جاتا ہے. معمولی سا شر اس کو ازا کہا گیا ہے. اور اس اذیت کے لحاظ سے یہ آگے ہم اعتراضات کے جوابات کا جو سلسلہ اگر وقت ملا اس میں وضاحت کریں گے کہ کس کس اعتبار سے ازا اور سب میں فرق ہے اور کس انداز میں رب ذوالجلال نے قرآن مجید برہان رشید میں اس کے تمام جو احتمالی تقاضے ہیں ان کو بیان فرمایا ہے. اب صرف اس چیز کو کہ آج یہ طبقہ جو بیٹھ کے اپنے علم اور فلسفے جھاڑتے ہیں اور اپنی رائے کو اپنا امام بنایا ہوا ہے, اپنی رائے کو لگتا ہے افرائیت من اتخذ الہہ ہواہ, کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش کو اپنا رب بنا لیا. قرآن کہتا ہے کچھ لوگ یوں اپنی سوچ کا کلمہ پڑے ہوئے ہیں, کہتے ہیں میری سوچ یہ کہتی ہے, میں یہ کہتا ہوں, کہاں میں اور کہاں میری سوچ. ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم. کسی مومن مرد یا عورت کے لیے جائز نہیں ہے جب رب کا حکم آ جائے تو آگے تھوڑا سا بھی کوئی ہچکچاہٹ محسوس کریں, جو ایسا کرے گا وہ مومن نہیں ہوگا. مومن یہ ہے رب کا حکم سنتے ہی, نبی علیہ السلام کا حکم سنتے ہی سر تسلیم خم کر جاتا ہے. یہاں تو تفصیل ہوتی تو میں بیان کرتا, الحم سے لے کر بن ناس تک پورا قرآن قانون ناموس رسالت کے بیان میں ہے. اور یہ آیات میں نے چند پڑھی اور پھر اس سے استدلال تو واضح ہے. یہاں سے اگلے مسائل دیکھیں, ایک تمہارے سامنے مثال میں پیش کر دیتا ہوں. امام رازی نے حضرت امام شافی رحمہ اللہ تعالی کا ایک چیلنج تفسیر کبیر میں اس کا ذکر کیا اور اس کو ذکر کرنے کے بعد اس کی تفصیلات کو لکھا. امام رازی امام شافی رحمہ اللہ تعالی کا ذکر کرتے ہیں پتا چلے گا کہ مسئلہ قرآن سے ثابت کیسے ہوتا. آج جن کو وضو کا طریقہ نہیں آتا وہ مجتہد بنے بیٹھے ہیں, جہاں بدلنے کا وہ بھی گمان رکھتے ہیں جو گھر کے نقشے میں پہلے دکان رکھتے ہیں. آج وہ چاہتے ہیں کہ ہم قرآن کا سب کچھ بیان کریں اور ہمیں ہماری سوچ کا اعتراف کر لیا جائے. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں 20 طریقے جو قرآن سے حکم کو ثابت کرنے کے ہیں, ان میں سے کوئی مجھے گن کے بتا کس طرح حکم قرآن سے ثابت ہوتا ہے. امام شافی رحمہ اللہ تعالی بیٹھے تھے مسجد حرام میں اور فرمانے لگے لا تسألونی عن شیء الا اجبتکم فیہ من کتاب اللہ, مجھ سے جو پوچھو میں قرآن سے جواب دوں گا. جب آپ نے یہ دعویٰ کیا تو ایک شخص نے پوچھ لیا ما تقول فی المحرم اذا قاتل الزنبور. امام شافی یہ تو بتاؤ کہ جب کوئی حالت احرام میں زنبور بھیڑ جس کو ڈیمور ہم کہتے ہیں اس کو حالت احرام میں اگر کوئی مارتا ہے تو بتاؤ قرآن میں اس کا حکم کیا ہے. تو امام شافی رحمت اللہ علیہ فوراً بولے, یہ میرے پاس تفسیر کبیر کی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 227 ہے. امام شافی رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا لا شیء علیہ, اس پہ کوئی حرج نہیں, کوئی دم وغیرہ نہیں پڑے گا, کوئی کفارہ نہیں ہوگا, یہ اس کی کوئی غلطی شمار نہیں ہوگی. اگر وہ اس کو مارتا ہے حالت احرام میں تو لوگوں نے کہا اب دلیل قرآن سے بیان کرو. آج کے یہ عقل کے اندھے ان کو دیکھنا چاہیے اتنے بڑے قد کے اماموں کا طریقہ کیا ہے قرآن سے استدلال کرنے کا. اب امام شافی کا دعویٰ ہے میں ثابت کرتا ہوں قرآن سے کہ حالت احرام میں اگر کسی نے زنبور کو مارا تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے. تو طریقہ کیا تھا امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کا؟ پوچھا گیا این ھذا فی کتاب اللہ, امام بتاؤ قرآن میں یہ کہاں ہے؟ فرمایا قال اللہ تعالی
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. یہ رب کا فرمان ہے کہ میرے نبی جو دیں وہ لے لو, جس سے روکے اس سے رک جاؤ. یہ آیت قرآن مجید کی پڑھی, اور اس کے بعد فرما سرکار نے کیا دیا ہے ہمیں, کیا مقام ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے استدلال کا. کہتے ہیں ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین, تجھ پر میری سنت بھی ہے اور میرے خلفاء کی سنت بھی لازم ہے. قرآن سے سند ملی نبی علیہ السلام کے قول کو, اور نبی علیہ السلام کے فرمان سے سند ملی خلفاء راشدین کے قول کو کہ سرکار فرما گئے ہیں کہ جو میرے خلفاء کہیں تم پر میری سنت بھی لازم ہے اور میرے خلفاء کی سنت بھی لازم ہے. یہ فرمانے کے بعد کیا فرمایا, سند بیان کی, اور سند حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی. فرمایا قال عمر للمحرم قتل الزنبور. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب یہ مسئلہ پوچھا گیا تھا حالت احرام میں اگر کوئی زنبور بھیڑ بے منہ کو مارتا ہے تو کیا ہوگا, تو کہا حضرت عمر نے کہا تھا لا شیء علیہ, اس پہ کچھ لازم نہیں آتا. تو کہا لوگوں میں نے قرآن سے ثابت کر دیا, ہر چیز قرآن میں موجود ہے, طریقہ استدلال کا ہونا چاہیے, مگر کوئی فکری ہمارا گرد استدلال نہیں کر سکتا. ہر سینہ نشیمن نہیں جبریل امی کا, ہر فکر نہیں طائر فردوس کی سجاد, وہ فکر خدا داد سے روشن ہے زمانہ, آزادی افکار ہے ابلیس کی ایجاد. یہ اس کا طریقہ تھا رب کے حکم کے مقابلے میں اپنا قیاس پیش کر رہا تھا, اپنی سوچ پیش کر رہا تھا. اب یہاں طریقہ بتایا حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے, اور یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے جو طریقہ بتایا یہ ان کا اپنی طرف سے نہیں تھا, یہ طریقہ انہوں نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سیکھا, کہ جس کا ذکر جو ہے وہ صحیح بخاری شریف میں موجود ہے. بخاری شریف کے اندر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان حدیث نمبر 5939 ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کہہ رہے تھے واشما اور مستوشما کا ذکر کرتے ہوئے, جو عورت تندولے لگاتی ہے لگواتی ہے اس پہ اللہ کی لعنت ہو. تو ایک صحابیہ جن کا نام ام یعقوب تھا کہنے لگی ابن مسعود اتنی سخت تقریریں کرتے ہو, کیوں لعنت کر رہے ہو اس خاتون پر جس نے یہ کام کیا, اتنا بڑا لفظ بولتے ہو اس پر رب کی لعنت ہو. تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے جواب میں کیا کہا, ام یعقوب کو کہنے لگی مالی لا الانو مل لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وفی کتاب اللہ, میں اس پہ لعنت کیوں نہ کروں جس پہ نبی علیہ السلام نے لعنت کی ہے اور جس پر رب نے قرآن میں لعنت کی ہے. وفی کتاب اللہ, قرآن مجید کے اندر جس پر رب نے لعنت کی ہے میں اس شخص پہ لعنت کیوں نہ کروں. جس وقت حضرت امام شافعی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چیز کو بیان کیا, ام یعقوب اس وقت کی خاتون تھی جن کا مطالعہ پورا قرآن کا تھا, تو کہنے لگی ام یعقوب میں نے سارا قرآن پڑھا ہوا ہے, لقد قرأت ما بین اللوحین فما وجدته, میں نے سارا قرآن پڑھا ہے کہیں ذکر ہی نہیں تو تندولے لگانے والی کا اور لگوانے والی کا, تم کہہ رہے ہو کہ قرآن میں لعنت ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا لقد قرأتی ہے وجدتی ہے لئن قرأتی ہے لوجدتی ہے, ام یعقوب پھر تم نے پڑھی نہیں قرآن, اگر تم پڑھتی تو تمہیں ملتا. کہاں لکھا ہے, ابن مسعود نے کہا یہاں لکھا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا, کہ سرکار دو عالم وسلم جو دے وہ لو اور جس سے روکے اس سے رک جاؤ. تو یہاں پر فرمایا خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتایا ہے کہ رب نے لعنت کی ہے, جب سرکار نے بتا دیا اب ہمیں اور نہیں ڈھونڈنا پڑے گا, سرکار کے کہنے پر ہم مانیں گے کہ یہ مسئلہ قرآن میں موجود ہے. یہ صحابہ کا طرز استدلال بخاری شریف کے اندر, یہ حدیث شریف جو 5939 ہے اس میں ذکر ہے. تو یہ میں نے ایک ٹچ دیا اس انداز کو کہ استدلال کرنا کیسے ہوتا ہے, آگے اس کو بتانا کیسے ہوتا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ناموس رسالت پر پہرا رب ذل جلال کی ذات گرامی خود دے رہی ہے, لیکن اس کا اسلوب پہلی امتوں سے بدل چکا ہے. رب ذل جلال وعدہ اس نے کیا انا کفیناک المستہزئین, جو استہزاء کرے گا ہم اس سے بدلہ لیں گے. اس سلسلہ میں بھی یہ میرے پاس تفسیر ابن جریر اس کی جلد نمبر 4 کے اندر یہ موجود ہے کہ ایک موقع پر اذان ہو رہی تھی, ایک عیسائی نے اذان سنی, جب ذکر آیا اشہد ان محمد الرسول اللہ کا,
اسے پہلے تکلیف نہیں ہوئی. اس جملے پر جب مؤذن پہنچا تو معاذ اللہ کہتا ہے حرک الکاذب, جھوٹا جلا دیا جائے. جہاں تم کو یہ کہتے ہو کرت عینی بیکا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری آنکھ ٹھنڈی ہوگی محبوب تمہارا نام سن کے. جب لوگ پڑھتے ہیں قرت عینی بیکا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اب وہ بدبخت عیسائی یہ شروع سے سمجھتے ہیں کہ اصل اپوزیشن سرکار کی ذات ہے ہماری معاذ اللہ. تو کہتے جب اشہد ان محمد الرسول اللہ کا ذکر ہوا تو کہتے حرک الکاذب, جھوٹے کو جلا دیا جائے. غصے سے بھرا ہوا تھا بدبخت ایسا بولا, تو نتیجہ کیا نکلا؟ وہ رات کا وقت تھا, داخلت خادمت ذات علیلتی من اللیالی بنار وہوا نائم, سویا ہوا تھا اس کی لونڈی آگ لے کے گزری. فساکتت شرارا, ایک انگارا گر گیا. فأحرقت البيت, فأحرقت البيت, اس شرارے نے احرقت سارا گھر جلا دیا. فاحترق ہوا واہلو, خود ہی نہیں گھر والے بھی سارے جل گئے. تو ایسا خود ہوتا ہے, اللہ ایسا کر دیتا ہے, مگر یہ اس امت کا قانون پہلی امتوں سے مختلف ہے. وہاں جب بھی توہین رسالت ہوئی لوگ بندر بن گئے, خنزیر بن گئے, بستیاں الٹ گئیں, دھنس گئے, آگ آ گئی, ایسا ہوتا رہا. لیکن ادھر مدینہ مکہ شریف میں ہمارے محبوب علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں, قریش مکہ نے بڑی نازیبہ حرکت کی, گستاخی کی, اور بیٹھے تھے کعبۃ اللہ کے پاس, ہنستے جا رہے تھے. نہ عذاب اترا, نہ بندر بنے, نہ خنزیر بنے, نہ دھنسی وہاں کی جگہ. تو کیا اللہ کی قدرت میں کوئی کمی آ گئی تھی؟ نہیں, اس کی قدرتیں پہلے بھی کامل تھیں, اس وقت بھی کامل تھیں, آج بھی کامل ہیں. وہ کون کہتا سارے بندر بن جاتے, مگر ایسا نہیں ہوا. کیوں؟ فرق واضح کر دیا. پہلا زمانہ اور تھا جب اس سٹیج تک نہیں پہنچا تھا کہ خود بدلہ لے سکے. وہاں پر عذاب لوگوں کا مومن بنایا جاتا تھا. اس امت میں اس اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے, جہاں عذاب کو ساتھ اسسٹنٹ بنانے کی ضرورت نہیں, عشق خود ہی بدلہ لینا جانتا ہے. عشق نے بدلے لیے. اللہ نے فرمایا ان کے ہاتھوں سے میں عذاب دلواؤں گا تاکہ سینے بھی تو ٹھنڈے ہوں جب ان کو قتل کرے. ان کے ہاتھوں سے عذاب کی آیت اتار دی. یہ ایک نئی اصطلاح تھی بظاہر, ہاتھوں سے عذاب. اور چشم فلک نے دیکھا, بخاری شریف میں موجود ہے, وہی جو ہنس ہنس کے گر رہے تھے اپنی اس توہین کی وجہ سے جو سرکار دو عالم وسلم کے ساتھ انہوں نے نازیبہ حرکت کی تھی, بدر کے کنویں میں نیچے اونچے جوڑے صحابہ نے ان کے سر کاٹ کر جب کنویں میں پھینکا تو قدرت کا فیصلہ مسکرا رہا تھا. پہلی امتوں کے لیے جب ایسا وقت آتا تھا, عذاب اترتا تھا, پھر موذی مرتے تھے. اس امت کی شان ہے, یہاں عذاب اور نہیں بھی آئے گا, سرکار کے غلام خود ہی عذاب بن کے گر جائیں گے, عذاب دیں گے, ہاتھوں سے فیصلہ کر لیں گے, بدلہ لے لیں گے. اس امت کی سرداری اور سیادت کی دلیل یہ ہے کہ رب ذوالجلال نے طاقت ہوتے ہوئے, قدرت ہوتے ہوئے کہ خود بدلہ لے لے. اللہ نے ڈیوٹی ان کی لگا دی ہے, کفینا کا نبی, ہم تمہارے لیے کافی ہیں. اور کافی کیسے ہیں؟ فرما ہم تمہارے غلاموں کے دلوں میں باتیں ڈالتے جائیں گے اور وہ یہ کام کر کے دکھاتے جائیں گے. محتشم سامعین حضرات, یہاں پر اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جس وقت سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی طرف ہم متوجہ ہوتے ہیں تو ایک بہت بڑا ذخیرہ حدیث شریف کا ہمیں اس سلسلہ میں ملتا ہے جو ان تمام امور کی وضاحت کرتا ہے. میں اختصار سے چند احادیث آپ کے سامنے پیش کروں گا اور اس سے اس بات کو واضح کروں گا کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی ناموس کے لحاظ سے جو ہمیں حکم دیا, جو فیصلے سنائے, وہ فیصلے کتنے عظیم ہیں اور ان میں سے ہر ایک امر جو ہے وہ کس انداز میں ہماری آج رہنمائی کرتا نظر آ رہا ہے. بخاری شریف کے مختلف ابواب اس پر گواہی دیتے ہیں اور ان میں سے بطور خاص یہ سلسلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقوں کے امتحان کا اس وقت سے جاری ہے جب سے شر کرنے والے شر پھیلا رہے ہیں. اس وقت سے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اپنی ڈیوٹی پوری کرتے نظر آ رہے ہیں. بخاری شریف ہے,
حدیث نمبر 4037، یہ پہلی حدیث بیان کر رہا ہوں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی روایت کرتے ہیں، اور اس حدیث شریف کے اندر واضح لفظ موجود ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لکعب بن الاشرف، من کون ہے کعب بن اشرف کے لیے کون ہے؟ یہ لفظ بولے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، چونکہ بعد میں اس میں تعویل ہو سکتی تھی، کوئی کہتا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کون ہے جو اس کو تھپڑ مارے، یا کون ہے جو اس کو گالی دے، کون ہے جو اس کو قید میں ڈالے، یا کون ہے جو اس کو قتل کرے، کئی ترجمے ہو سکتے تھے۔ اس بنیاد پر حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ابہام دور کروا لیا ہماری رہنمائی کے لیے۔ قال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتحب ان اقتلہ، آپ نے جو فرمایا ہے کہ کون ہے کعب بن اشرف کے لیے، کیا آپ کے یہ جملے کا مطلب یہ ہے کہ میں اس کا سر اتاروں؟ کیا آپ کو اس کا قتل پسند ہے؟ یہ فرما کے کہ کون ہے اس کے لیے، اس کو مروانے کی محبوب کیا دعوت دے رہے ہو؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نام، ہاں میں کہہ رہا ہوں کون ہے جا کے اس کا سر اتارے۔ اب یہ صحیح بخاری شریف ہے، متعدد جگہ پہ حدیث شریف موجود ہے، صحاح میں بار بار آئی ہے، درجنوں کتابوں کے اندر اس کے حوالہ جات موجود ہیں۔ یہ فرمان ہے میرے نبی علیہ السلام کا، اور وہ لوگ بھی توجہ کرے کہ جو اپنے علمی یتیم ہونے کی وجہ سے کہتے ہیں وہ تو وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین ہے، اور ان کے اس وصف کو سامنے رکھو اور گستاخوں کو چھوڑتے جاؤ، اس کی پوری وضاحت تو بعد میں آئے گی۔ ہمارا یقین ہے وہ رحمت ہے سارے جہانوں کے لیے، اور جب گستاخوں کو مرواتے ہیں تو یہ بھی رحمت ہی ہوتی ہے، کونین پر رحمت ہوتی ہے۔ خود فرمایا کون ہے، خود فرمایا کون ہے جا اس کا سر اتار کے آئے۔ اس بات پر حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار ہو گئے، اور انہوں نے جا کر اس کا سر اتارا، وہ تفصیل بڑی لمبی ہے۔ حالانکہ وہ ذمی تھا پھر بھی اس کا قتل کیا، اور یہاں پر بطور خاص سارے مباحث میں یہ بات موجود ہے، اور بالخصوص اس کی وضاحت کے اندر مواہب الدنیا میں بھی یہ تفصیل پوری لکھی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ قاضی ایاز نے شفا کے اندر یہ بحث کی کہ اس کا جرم شرک نہیں تھا، اگر جرم شرک ہوتا تو مشرک اور بھی بڑے تھے۔ غیلتن مارا گیا، غیلا کے ساتھ اس کو ہنگامی طور پر جھانسا دے کے مار دیا گیا، یہ قتل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کروایا، اور اس میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس کو قتل کروایا، اس میں لفظ امر بھی موجود ہے، آرڈر موجود ہے۔ بیس اس کا کفر نہیں تھا، بیس اس کا شرک نہیں تھا، بیس اس کا گالی دینا تھا، اس گالی کی بنیاد پر اس کو قتل کیا گیا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیں، ہمیشہ اس معاملے پر امت جو ہے وہ بڑی حساس رہی ہے، اور ان چیزوں کو یہ ہمیشہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے، بیس اس چیز کو رکھا گیا ہر جگہ، جس میں یہ بات بھی جو بخاری شریف میں بھی ہے، مسلم کی حدیث نمبر 1752 میں ہے، جب بدر کا میدان تھا تو دو ننے ننے شیر ایک موزی کا ایڈریس پوچھ رہے تھے، عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں دائیں بائیں میں نے دیکھا تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، تو میں نے کہا میری سائڈیں محفوظ نہیں، کوئی بڑے کڑیل جوان ہوتے تو پھر سائڈیں محفوظ ہوتی، وہ حضرت معاذ اور معوض، یا ایک روایت میں دونوں ہی معاذ تھے، اور پھر آگے ولدیت کے لحاظ سے فرق تھا، وہ معاذ بن عمر بن جمو، معاذ بن افرا، وہ معاذ و معوض ایڈریس پوچھ رہے ہیں۔ تو عبد الرحمن بن عوف نے کہا کیوں پوچھتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم اس کو قتل کرنا چاہتے ہیں۔ سبب کیا ہے؟ اس کا مشرک ہونا، اس کا مسلمانوں پہ تشدد کرنا، اس کا مسلمانوں کو شہید کرنا، اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت پر مجبور کر دینا، تم کیوں اس کو قتل کرنا چاہتے ہو؟ تو دونوں کا جواب کیا تھا؟ کہتے ہیں اخبرت انہ یسب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت معاذ کہنے لگے میں باقی نہیں جانتا، میں تو اس لیے سر اتاروں گا کہ وہ میرے نبی کو گالی دینے والا ہے، قسم کھائی ہے مر جائیں گے یا ماریں گے ناری کو، سنا ہے وہ گالیاں دیتا ہے محبوب باری کو۔ تو وہاں پر بھی اصل بیس
आशिक जिस को सामने लेके चल रहा है, अगरचे और वजह भी थी उसको कत्ल करने की, और जंग जो शुरू हो चुकी थी फिर बतौर खास जंग भी बजा थी, लेकिन बयान करने वालों ने भी इसको बयान किया, हाईलाइट इस चीज को कर रहे थे कि क़यामत तक के लिए गुस्ताखों को पता चले कि इस उम्मत के छोटे छोटे बेटे भी बड़े बड़े सूरमाओं को देखकर मचलते हैं तो फिर शिकरों की तरह इस तरह लपकते हैं, जब तक अगले गुस्ताख की जान नहीं निकलती उस वक्त तक वो वापस नहीं लौटते। यहां पर हदीस शरीफ के अंदर जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कत्ल करवाया था उसकी तफसीलात मौजूद हैं। फिर इसके साथ ही बुखारी शरीफ में 4039 नंबर हदीस है, हजरत बरा बिन आजिब रजी अल्लाह तआला नो कहते हैं, बासर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला अबी राफी अल यहूदी रिजालन मिन अल अंसार, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अबू राफे यहूदी को खुद मरवाया, और यह भी बुखारी शरीफ में है। नंबर हदीस का मैं पढ़ रहा हूं 4039। अब इसको जो मरवाया तो जुर्म क्या था? जुर्म उसका यहूदी होना होता तो बाकी यहूदियों को भी मरवा देते, जुर्म उसका कुफर होता तो बाकी कुफार को भी यूं मरवाते, जैसे रात का वक्त था वो किले में अपने किले की जो सेंट्रल जगह थी वहां पे सो रहा था, इस दौरान उसको हजरत अब्दुल्ला बिन अतीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वासले जहन्नम कर दिया, तो सरकार ने भेजा, सरकार ने मरवाया, और जुर्म क्या था? जिस वक्त ये पूछा गया सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जुर्म भी यही बयान किया, युज़िल्लाह व रसूला, वो अल्लाह को अजियत पहुंचाता है, वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत पहुंचाने वाला है, इस वास्ते इसको नहीं छोड़ा जाएगा। अब इन फरामीन को कैसे हम पर से कुछ डाल सकते हैं? माज़अल्लाह, सरकार ने भेजा है, और सिर्फ भेजा ही नहीं, फिर आपने निगरानी भी की है। उस रात को चांदनी रात थी जब अब्दुल्ला बिन अतीक नीचे उतर रहे थे, समझ रहे थे कि सीढ़ी है मगर वो छत समझ रहे थे और छत नहीं थी, गिरे, पिंडली टूट गई, उस शेर ने अपनी चादर से पिंडली बांधी, वापस पहुंचे तो नबी अलैहिस्सलाम से दरखास्त की, महबूब ने हाथ फेरा, कहते उंगली वो पिंडली यूं ठीक हो गई जैसे कभी उसको कुछ हुआ ही नहीं। इस सिलसिला में हदीस नंबर 3 मुस्तदरक लिल हाकिम जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 506 इसके अंदर यह हदीस शरीफ मौजूद है, सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का नुक्ता नजर और उसका तफसील के साथ जो बयान है वो मुतद्दद किताबों के अंदर है, लेकिन यहां पर इमाम हाकिम ने पूरा बाब ये बनाया, हताया तुम वलद ले रजुल कानत तश्तम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकातलहा मौलाहो, एक लौंडी उसने गाली दी हमारे नबी अलैहिस्सलाम को तो उसके मालिक ने उसको कत्ल कर दिया, कोई रुजू नहीं किया, सरकार खुद मौजूद है, आपकी अदालत से बड़ी अदालत किसकी हो सकती है? पूछना चाहिए था महबूब, वो बक बक करती है, क्या उसे मारूं या छोड़ दूं? नहीं पूछा नहीं, काम करके आए हैं, तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला सुना दिया, ना तुम मुजरिम नहीं, अल्लाह ने तुम इज्जतों के ताज अता फरमाए हैं। ये देखो मेरे सामने वो हदीस शरीफ मौजूद है, अब्दुल्ला बिन अब्बास इसकी रिवायत करते हैं, काना तुम वलद लिरजुल काना लहू मिनहा इब्नान, उससे औलाद भी थी, दो बच्चे थे लड़के, कैसे मिस्र लुलुआतैन नगीनों जैसे खूबसूरत थे, वो उनकी मां थी, तो प्यार तो था बच्चों की वजह से उसके साथ, मगर वो प्यार नहीं था जो माहे मदीना से प्यार था। अब जिस वक्त उसने गाली दी इसने रोका, वो फिर बोली, फमा साबर अनकाम इला मिजबल फवादा हाफी बतनिहा, खंजर पकड़ा उसके पेट में रखा, सुमत्ता का लिहा ऊपर बैठ गए खंजर गाड़ के, और हटे तब जब उसकी जान निकल गई। अब वापस आए नबी अलैहिस्सलाम के पास आके बताया कि मैं उसको मार आया हूं, तो सरकार ने आगे से मुतलकन फरमा देते फिर भी बड़ी बात थी, आपने गवाही दी, अशहादो अन्ना दामाहा हदर, मैं ये गवाही देता हूं कि उसका खून जाया चला गया, तुम पर कोई किसास नहीं, कोई दियत नहीं, कोई कैद नहीं, कोई जुर्माना नहीं, तुमने जो किया ठीक किया, तुम उसको मार के आ गए हो, तुमने अच्छा किया, ये कानून है, हम इस कानून को मानते हैं जो हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने, जो एक आशिक का अपना फैसला था, सरकार से पूछे नहीं कि करना इसका क्या है, अपना फैसला करके पहुंचे हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने उस पर अपनी शरीयत की मोहर लगा दी है। इस सिलसिला में यह हदीस शरीफ अबू दाऊद में भी मौजूद है, नसाई में भी मौजूद है, तबरानी में भी मौजूद है, और सनद पहली तो वैसे ही बुखारी की थी, ये हसनुल इस्नाद है, सनद में किसी तरह की कोई कमजोरी नहीं है, और ये वो कानून है जो हर आशिक पढ़ता है, और मुमताज हुसैन कादरी भी इसी कानून का शारे नजर आ रहा है।
ساری روح بھر. محتشم سامع حضرات, چونکہ ٹائم تھوڑا ہے, حدیث نمبر 4 بخاری شریف جلد نمبر 3 ہے, اور اس میں نمبر چونکہ سب کی میں بول رہا ہوں 4286 نمبر حدیث شریف کا ہے, کہ جس کے اندر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بتاتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف میں فاتحانہ داخل ہوئے, وَعَلَى رَأْسِهِ الْمِغْفَرْ, سر پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ خود پہنا ہوا تھا, اس کو اتارا, اتنے میں ایک شخص آ گیا اور اس نے آ کے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابن خطل متعلقم باستار الکعبہ, وہ ابن خطل کعبے کے پردوں میں چھپا ہوا ہے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا, دیکھتے کیا, اقتل ہو, اس کو قتل کر دو, حرم جہاں خون بہانا جائز ہی نہیں, زمزم اور مقام ابراہیم کے بیچ میں کھڑا کر کے اس کو مارا گیا, صبرن نصب کر کے باقاعدہ نشان میں اس پر پکائے گئے. حضرت عبداللہ, حضرت زبیر, حضرت ابو برزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, 5-6 صحابہ کا ذکر حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. لگتا ہے ایک ہوا ٹوٹ سارے پڑے کہ اب وقت آ گیا ہے ہم اپنے عشق کو تسکین دے لیں. تو یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خود قتل کروایا. اور یہاں پر بھی یہ بات بڑی وضاحت سے بتانا چاہتا ہوں, چونکہ پڑھنے کا سلیقہ ہو تو پڑھ لیتے ہیں کچھ لوگ پانی پہ لکھی ہوئی تحریر ہوا کی, جو پڑھنا جانتے ہیں وہ کتابوں کے بغیر بھی پڑھ جاتے ہیں, اور جو کور دماغ ہیں, کور چشم ہیں, انہیں کتابوں سے بھی نظر نہیں آتا. وہ نام نہاد سکالر یہ کہتے ہیں, یہ ویسے مباح دم تھا, ویسے مباح دم تھا, اس کو مار دیا گیا. تو میں اس کی وضاحت بھی ساتھ کرنا چاہتا ہوں. بخاری شریف کی شروحات کو دیکھ لیں, بخاری شریف کی شرح ابن بطال ہے, بخاری شریف میں اس کی شرح کے اندر اس کی وجہ بیان کی گئی ہے, سیرت حلبیہ کے اندر بھی اس کی وجہ موجود ہے کہ اس کا جرم کیا تھا. ہم تسلیم کرتے ہیں وہ مجرم اور طرح کا بھی تھا, اس نے ایک مسلمان کو شہید کیا ہوا تھا, مگر قتل کرنے کا باعث جو تھا وہ توہین رسالت کا جرم تھا. اس سلسلہ میں ابن بطال, یہ بخاری شریف کی شرح ہے جلد نمبر 4, اس حدیث پر باقاعدہ وضاحت سے لکھا گیا, صفحہ نمبر 520 ہے, کیوں قتل کیا گیا. کہتے ہیں, واستدل المالکیون من حدیث ابن خطل ان من سب النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقتل, اس حدیث سے استدلال کیا کہ جو گالی دے اس کو قتل کر دیا جائے, ولا یستتاب, اور توبہ کی مہلت نہ دی جائے. جیسے ابن خطل کو مہلت نہیں دی گئی, اس کو وہیں قتل کر دیا گیا. مہلت اتنی بھی نہیں دی گئی کہ چلو حرم سے باہر نکال کے مار دو, حرم سے نہیں نکالنا, مسجد حرام سے ہی باہر نکال کے مار دو, وہی مارا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مروایا ہے. اور اس کے نام کے لحاظ سے کچھ لوگوں کو شبہ پڑتا ہے, اصل میں عبد العزا تھا, جب پہلے مشرک تھا, پھر کلمہ پڑھا تو عبداللہ, اور پھر آگے اس کی صورتحال ارتداد کی تھی. اب واضح طور پر جب وہ توہین کرتا ہے اس کی سزا کس انداز میں شریعت بیان کرتی ہے. اب یہاں پر وہ البدایہ و نہایا دیکھ لو, یا اس کے سوا تم زرکانی کو دیکھ لو, یا نسیم الریاض کو دیکھ لو, جہاں بھی دیکھو گے اس کے جرم کا ذکر واضح طور پر نظر آ رہا ہے. یہ سیرت حلبیہ ہے جلد نمبر 3, جہاں ابن قتل کا تذکرہ موجود ہے کہ کیسے قتل ہوا, وہ کیسا تھا. کانا شاعرن یہجو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بدبخت شاعر تھا, اور خوش قسمت شاعر ہو تو حضرت حسان کی شکل میں آتا ہے, اور بدبخت ہو تو پھر سر اس کا مقام ابراہیم کے پاس اترتا ہے. اب یہ شاعر تھا, کیا کرتا تھا, شعر میں نبی علیہ السلام کی حجب کرتا تھا, شعر میں توہین کرتا تھا. وکانت لہ کینتان تغنیان, ہی اس نے دو ٹنجریاں رکھی ہوئی تھی جو اس کا لکھا ہوا برا کلام پڑتی تھی, بحجائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا یہ توہین رسالت کا تیرا مجرم تھا, اس نے لکھی بھی توہین, اس نے جلسے کروائے توہین کے, اس نے کنجریوں سے وہ نظمیں پڑھوائیں جو توہین پر اس نے لکھی ہوئی تھی. غامدی کو اگر اس کا یہ جرم نظر نہیں آتا تو اسے یہ سوچنا چاہیے کہ اس کا ایمان پھر اس سے روٹھ چکا ہے, ورنہ بدر کے میدان میں وہ ہزاروں جرم کرنے والا ابو جہل, حضرت معاذ کو سارے جرم نیچے نظر آتے ہیں, گالی والا جرم اوپر نظر آتا ہے جس بیس پر اسے قتل کیا جا رہا ہے. اس بنیاد پر ابن قتل کو جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قتل کا حکم دیا تو وہ قتل اس بیس پر تھا کہ وہ گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھا, اور وہاں پر اس کو معافی نہیں دی گئی, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو تحقیق خود کروایا ہے. یہاں اس چیز کو بھی سامنے رکھنے کی ضرورت ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے
اس موقع پر کچھ لوگوں کو معاف بھی کیا. اس معافی کی باقاعدہ ہم بعد میں بحث کرنے والے ہیں, ابھی چند احادیث اس کی مکمل کر لیں. اس کے ساتھ ہی جو ڈیتھ وارنٹ جاری کیے تھے ان میں ایک عبداللہ بن ابی صرحابی تھے, ان کے بارے میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا سنن نبی داؤد کے اندر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 263 اس پر یہ حدیث شریف موجود ہے. صرف اس میں نہیں, مسند امام احمد میں بھی ہے, اس کے علاوہ مستدرک میں بھی ہے اور بہت سی کتابوں کے اندر, سیرت کی کتابوں میں بھی حدیث کے علاوہ موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت حکم دیا تھا کہ 4 ہیں مرد اور 2 عورتیں ہیں جن کو نہیں چھوڑا جائے گا, ان کو قتل کر دیا جائے گا, اکرمہ بھاگ کے چلا گیا, واپس آئے تو نبی علیہ السلام نے اپنا حق تھا معاف کر دیا. اور نظر آ رہا تھا کہ اگلے میدانوں میں جس وقت دبا اور عمان کے علاقہ میں دور صدیق اکبر میں جا کر گستاخی ہوگی, اکرمہ سینکڑوں گستاخوں کے سر اتار کے اپنے اس عمل کی گواہی دے گا کہ سرکار کے حسن نے مجھے اپنا کس قدر اسیر بنا رکھا ہے. اس کو چھوڑا. عبداللہ بن ابی صرحہ کے لحاظ سے جو حدیث شریف ہے اس میں بھی واضح طور پر کہ جب کوئی گستاخی کرتا ہے اس کے بعد وہ واجب القتل ہے, اس کے لیے کوئی چانس دوسرا نہیں ہے. یہاں پر بطور خاص سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب لایا گیا عبداللہ بن ابی صرحہ کو, حدیث نمبر 5 پیش کر رہا ہوں, جلد نمبر 2 ابو داؤد شریف کی صفحہ نمبر 263 ہے. یہاں پر یہ ذکر موجود ہے کہ جس وقت وہ پیش کیا گیا کہ عبداللہ بن ابی صرحہ آ گیا ہے جس کو آپ نے فرمایا تھا قتل کرنا ہے اور یہ اب آپ کا کلمہ پڑھنے آیا ہے اور آپ سے معافی مانگنے آیا ہے, تو نبی علیہ السلام نے ایک بار دیکھا نگاہ ہٹا لی, دوسری بار دیکھا نفرت کا اظہار کیا, تیسری بار دیکھا پھر بھی نفرت کا اظہار کیا. اس کے بعد اقبال علی اصحابہ, تیسری بات کے بعد چوتھی بار جب اس نے اپنی درخواست پیش کر لی سرکار نے اپنی غلامی میں قبول کر لیا, واجب القتل قرار دیا تھا اور پھر چونکہ اپنا حق تھا چاہتے معاف کرتے چاہتے اس کو سزا دیتے, اپنا حق معاف کرتے ہوئے عبداللہ بن ابی صرحہ کو قبول کر لیا. لیکن میں جو بات بیان کرنا چاہتا ہوں دلیل کے طور پر وہ یہ جملہ ہے, میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اقبل علی اصحابہ صحابہ کی طرف متوجہ ہوئے اور بڑے غصے سے کہا, اب اس ابن صرحہ کو عبداللہ بن ابی صرحہ کو قبول کر چکے تھے, فرمایا اما کان فیکم رجل رشید یقوم الی ھذا حیث رانی کففتو یدی عن بیعتی فیقتلہ, میرے صحابہ تم میں سے کوئی بھی رجل رشید نہیں ہے, جب تم نے دیکھا تھا کہ میں اس کو قبول نہیں کر رہا تمہیں چاہیے تھا اٹھ کر اس کے سر اتار دیتے, کیا تم میں ایک بھی ایسا نہیں ہے؟ تم دیکھ رہے ہو وہ معافی چاہتا ہے میں معافی نہیں دیتا, تو اسی مرحلے میں کہ میں نہیں دے رہا تمہیں چاہیے تھا کہ تم اس کا سر اتارتے, اگر اس حالت کے اندر اس کا قتل ناجائز ہوتا تو سرکار غصے کا اظہار کیوں فرماتے؟ صحابہ تم پیچھے رہ گئے ہو جب میری ادا کو تم نے دیکھا کہ اگرچہ کلمہ پڑھنے کی درخواست کر رہا ہے کہ مجھے قبول کر لو, تمہیں میرا رنگ دیکھنا چاہیے تھا, تمہیں فیصلہ کر دینا چاہیے تھا, کوئی بھی تم میں ایسا نہیں ہے جو اٹھتا فیقتلہ اس کو قتل کر دیتا, یہ واجب القتل تھا اب تو میں نے قبول کیا, اس سے پہلے یہ واجب القتل تھا تو یہ لفظ کس کے ہیں؟ نبی علیہ السلام کے ہیں, کسی عام دنیا کے قانون دان کے نہیں, یہ سرکار کا فرمان ہے, درجنوں حدیث کی کتابوں میں موجود ہے, سند کی ذمہ داری آخری سانس تک قبول ہے, اس میں کسی طرح کسی راوی میں کوئی ضعف نہیں ہے. سرکار نے ایک شخص کو جو پہلے دین چھوڑ کے جا چکا تھا مگر مطلقاً مرتد نہیں تھا توہین کر کے مرتد ہوا تھا, سرکار کے پاس اب کلمہ پڑھنے کی درخواستیں لے کے کھڑا ہے, پھر بھی سرکار فرماتے ہیں یہ شخص واجب القتل تھا, میں اپنی حیثیت میں چاہتا تو کبو اس کو معاف کر دیتا لیکن تمہیں دیکھنا چاہیے تھا میں نے 3 بار اس کو معاف نہیں کیا, اسی دوران تمہیں اس کو قتل کر دینا چاہیے تھا. اب ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا او ماتا الینا بعینہ, کاش کہ آپ تھوڑا سا آنکھ کا اشارہ کر دیتے, آپ نے اشارہ کیوں نہیں فرمایا, اشارہ کرتے آنکھ کا تو ہم سر اتار دیتے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نبی کی آنکھ خیانت والی نہیں ہوتی, نبی کی آنکھ خیانت والی نہیں ہوتی, اشارہ کرنا اشارے سے کروانا یہ تو خیانت بنتی تھی, یہ تمہیں چاہیے تھا
یہاں اشاروں کی ضرورت نہیں، یہاں خود ہی فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ تم نے کیوں نہ اشارہ کیا؟ فرمایا نبی کی آنکھ خیانت والی نہیں ہوتی۔ اب اس حدیث شریف کے اندر بھی، ابو داؤد جلد نمبر 2 کے اندر جو ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر اس چیز کو ذکر کیا اور ہائی لائٹ کر دیا۔ یہ معاملہ ایسا ہے، جب کوئی جرم کرتا ہے، سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار ہے، چاہے تو معاف کریں چاہے تو معاف نہ کریں، اور کسی کو اختیار نہیں ہے۔ واجب القتل قرار دیا اور غصے کا اظہار کیا، اسی دوران کام پار کر دینا چاہیے تھا۔ اس سے پتا چلا کہ کچھ مواقع ایسے بھی ہوتے ہیں، بالخصوص ناموس رسالت والا مسئلہ، یہاں قانون کی پیچیدگیوں میں داخل ہونے سے پہلے پہلے ہی کام پورا کر دینا چاہیے۔ اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اگرچہ اپنی سرکار کی عدالت ہے، میں چپ تھا، میرے بولے بغیر تمہیں کرنا چاہیے تھا، تم اس کو پار کر دیتے، یہ واجب القتل تھا۔ اسی چیز کو آگے میں اس حدیث نمبر 6 میں بیان کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک یہودیہ تھی، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو گالی دیتی تھی۔ فخانہ کہا رجل، یہ سنن ابی داؤد میں ہے، فی منصب النبی صلی اللہ علیہ وسلم باب ہے، حدیث نمبر 4362 ہے۔ ایک بندہ یہودیہ کو گلا دبا کے مار آیا، پہلے تو خنجر والا مسئلہ تھا، اب گلا دبا کے مار کے آ گیا ہے اور نبی علیہ السلام کے پاس پیش ہو گیا، تو سرکار نے کتنی سزا دی؟ اس سے بدلہ لیا؟ اس کی کیسے سزا دی؟ فاب تالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمہا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے خون کو باطل قرار دے دیا۔ اور مارنے والا مجاہد ہے، اس نے کوئی جرم نہیں کیا، کیونکہ اس نے مجھے گالی دی تھی، گلا دبا کے مار کے جو آیا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو جرم کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا، مجرم بنا کے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا، ان سے بڑھ کے حقوق کا لمبردار کون ہو سکتا ہے؟ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اس فیصلے کو صادر فرمایا۔ ایسے ہی حدیث نمبر 7 موجم کبیر طبرانی کی جو ہے، اس کے اندر تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر موجود ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، ایک شخص آ گیا، اس سے پتا چلتا ہے محمد ہے متاع عالم ایجاد سے پیارے، پدر مادر برادر جان و مال اولاد سے پیارے، اگر کسی نے ایسا کیا، عاشق نے نہیں سمجھا، ماں ہے باپ ہے بھائی ہے بہن ہے بیٹا ہے، جا جو بھی ہے، جرم دیکھتے اس کو پار کیا ہے، سرکار کے حکم کا انتظار نہیں کیا، قاضی کے حکم کا کہاں انتظار کرے گا؟ وہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ایسا کردار ادا کر کے گیا ہے، سرکار نے دست شفقت اس کے سر پہ عطا فرمایا ہے۔ یہ طبرانی کی جلد نمبر 17 اور اس کا صفحہ نمبر 64 ہے، اس میں یہ حدیث شریف موجود ہے۔ حضرت عمیر بن امیہ ان کی بہن تھی اور وہ گستاخ بن گئی، شاتمات النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وکانت مشرکہ، مشرکہ تھی اور اس نے گالی دی نبی علیہ السلام کو، فاشتمل لها على السيف ثم اتى فوضعه عليها فقتلها، بھائی اپنی بہن کو مارنے کے لیے آ گیا، تلوار سے 2 ٹوٹے کر دیے، اس کے بعد پتا نہ چلا کہ مار کے کون گیا ہے، تو احتجاج شروع ہو گیا، کاما بنوہا، اس عورت کے بچے بیٹے وہ کھڑے ہو گئے، فساہو اور چلانے لگے، کہنے لگے کس نے قتل کیا ہماری امی کو، کون قاتل ہے، کسی اور پر الزام لگا رہے تھے۔ جب الزام کسی اور پہ لگا تو مجاہد نے قبول کیا، اور اس سلسلے میں گم نام نہیں برسریام اقرار کرے۔ سامنے آ گئے صحابی رضی اللہ تعالی عنہ، اور آ کے انہوں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی، سرکار نے پوچھا، اقتلت اختک، کا کیا تم نے اپنی بہن ماری ہے، اپنی بہن کو تم نے قتل کیا ہے؟ قال نعم، ہاں میں نے قتل کی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عمیر نے، حضرت عمیر بن امیہ نے کہا ہاں میں نے اس کو قتل کیا ہے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لیما، کیوں قتل کیا ہے، سبب کیا تھا؟ تو فرمایا کانت تؤذینی فیکا، محبوب وہ مجھے تمہارے بارے میں تکلیف دیتی تھی، تو زینی تکلیف مجھے دیتی تھی، مگر تھپڑ مار کے نہیں، فی کا، تمہاری بےزتی کر کے، معاذ اللہ تمہاری توہین سے وہ مجھے تکلیف دیتی تھی، مجھ سے برداشت نہیں ہوا، اس واسطے میں نے اس کو پار کر دیا ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے احدارا دماہا، خون باطل ہے، نہ قصاص ہوگا نہ دیت ہوگی۔ جب سنا سرکار سے قربان جائیں اس کے نبی کے فیصلوں پر،
وہی بیٹے اپنی ماں پر پہرے چیخ رہے تھے, چلا رہے تھے کہ کس نے مارا کس نے مارا. جب پتا چلا ہمارے ماموں نے مارا, گستاخی کی وجہ سے مارا, تو عشق بول اٹھا. محبوب اگر اس جرم کی وہ مجرمہ تھی, آج کے بعد ہم نہیں چیخیں گے سچ مارا ہمارے ماموں نے, اس کو واصل جہنم کیا, اس واسطے کی وہ مجرمہ تھی. یہ شروع سے اس کے فیصلے اس طرح آئے ہیں. اور یہاں بھی تبرانی کے اندر باقاعدہ سارے رجال اس کے سیکہ قرار دیے گئے ہیں, اور کسی لحاظ سے بھی اس کی سند میں کوئی کمی نہیں جتنی بھی میں حدیثیں پیش کر رہا ہوں. ایسے ہی مصنف عبد الرزاق جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 237 اور 307 پر یہ حدیث موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, ان رجل من المشرکین شتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک مشرک نے گالی دی تو نبی علیہ السلام نے باقاعدہ عشق کے بازار کی بولی دے دی, میں یکفینی ادوی, کون ہے جو اس سے بدلہ لے گا, اس گستاخ سے بدلہ کون لے گا. یہاں یہ بھی پتا چلا انہیں پتا ہے کہ رب نے کہا ہوا انا کفیناک المستہزئین, کہ نبی ہم کافی ہیں, محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہم کافی ہیں. تو سرکار کہتے ہیں بندو تم میں سے کون کافی ہے, میں یکفینی ادوی, کون ہے جو بدلہ لے گا. تو واضح کر دیا اللہ کے کافی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو بھی کافی بنا دیتا ہے. میں یکفینی ادوی, کون ہے کافی. یہ کافی لفظ بھی بڑا قابل غور ہے, اس کو بھی لوگوں نے غلط استعمال شروع کر دیا ہے. جو بتوں والی آیات ہیں وہ اللہ کے عظیم بندوں پر پڑھ کر وہ یہ فیصلے کرتے پھر رہے ہیں. اب سرکار کیوں کہہ رہے ہیں اپنے غلاموں کے تم میں سے میرے لیے کافی کون ہے, جب پڑھتے حسبن اللہ, اللہ میرے لیے کافی ہے, تو پتا چلا اللہ والے اللہ کی قدرت کا مظہر بن جاتے ہیں. یہ کسی غیر سے نہیں, رب کے حکم اور اس کی طاقت سے سب کچھ کر کے دکھا دیتے ہیں. جب یہ فرما کون ہے جو میرے لیے کافی ہو جائے, تو سرکار کے حکم پر حضرت زبیر بولی پہ اٹھ گئے. قال الزبیر آنا, حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا یہ میں کروں گا. فبارزہ, اپنے اپنے انداز ہوتے ہیں, یہاں چھپ کے اچانک نہیں مارا, چیلنج کیا میرے سامنے, اب میں تو اسے پوچھتا ہوں تو بھونکا ہے میرے نبی علیہ السلام کو. بارزہ فقتلہ فآتاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلامہ, چیلنج کیا اور سامنے اس کا سر اتارا گستاخ کا, سرکار نے اتروایا. اور اس موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید اعزاز دیا, گستاخ کا جتنا سامان ہے عاشق یہ تمہیں ہم مفت میں دے دیں گے, یہ تیرا انعام بھی دیا, حکم دیا. اب سوچو تم جتنے لوگ بیٹھے ہو, یقیناً علماء کرام تو پہلے جانتے ہیں, جس کو پتا نہیں کہ کتنے احکام ہیں اور کتنی بغیرتی ہے کہ ان احکام کے ہوتے ہوئے کوئی کہے کہ یہ قرآن سے نہیں یہ سنت سے نہیں. وہ کس قرآن کو مانتے ہیں کس سنت کو مانتے ہیں, یہ تو دنوں مہینوں کا موضوع ہے جو ختم نہیں ہوگا, اس کی ایک سمری سامنے پیش کر رہا ہوں. اب سرکار نے خود فرمایا کون ہے جو قتل کرے گا, تو صحابی اٹھے قتل کیا. دربار رحمت عالم ہے, اب بھی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہی ہیں, اور رحمت کا اظہار کر کے دنیا کو نحوست سے بچا رہے ہیں. ایسے گستاخ رہے تو ہو سکتا ہے زمین پھٹ جائے, ان کے وجود پلید ہٹ جائیں, تو اللہ کی برکتیں زمینوں پہ نازل ہوتی ہیں. ایسے ہی حدیث نمبر 9, یہاں پر ایک گستاخ عورت نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی کی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من یکفینی ادوی, کون ہے جو اس سے بدلہ لے. یہ حدیث مصنف عبد الرزاق جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 307 پہ, بحقی کی سنن کبری جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 202 پہ موجود ہے. جب آواز آئی کون ہے, فخرج الی خالد بن ولید, حد خالد نے کہا اسے مار کے تو میں اپنی نیکیاں بڑھا لیتا ہوں. اٹھے اس کا سر اتارا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انعام پایا. یہ شروع سے سلسلہ جو سرکار نے خود جس انداز میں ان لوگوں کے لیے یہ فیصلے کروائے ہیں اور فیصلے سنائے ہیں. حدیث نمبر 10, یہاں پر بھی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا قانون حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. تبرانی کی موجم صغیر میں بھی ہے, موجم اوسط میں بھی ہے, امام سیوطی کی جامع صغیر میں بھی ہے, اور حدیث نمبر موجم صغیر کے اندر 287 ہے اور 1567 ہے, جامع صغیر کے اندر 137 صفحے پر 173 صفحے پر جلد نمبر 2 پر موجود ہے. مجمع الزوائد میں بھی ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ روایت کرتے ہیں کہ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے, من سب الانبیاء قتلا, جس نے کسی بھی نبی کو گالی دی, انبیاء کو سب کیا, اسے قتل کر دیا جائے گا. ومن سب اصحابی,
چولے تھا جس نے میرے صحابی کو گالی دی اس کو کوڑے مارے جائیں گے. اب یہ حدیث بھی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا جو اسانید کے ساتھ ہم تک پہنچا ہے. اس کے ساتھ مصنف ابن ابی شیبہ اس کے اندر اس کی تفصیلات ہیں اور جلد نمبر 7 ہے, صفحہ نمبر 597 ہے. ایک طبقہ ان کے بارے میں حضرت عبداللہ بن مسعود نے کوفے میں ایک بندہ مروا دیا کوفے کے اندر, اور اس کی وضاحت دیگر مقامات پر بھی تفصیل کے ساتھ موجود ہے. مسند ابی یالا اس میں بھی اس کا ذکر موجود ہے. کوفے کے اندر ایک قتل ہوا اور اس قتل کی وجوہات عبداللہ بن مسعود انہوں نے خود بیان کی. یہاں پر پہلے نمبر پر مصنف ابن ابی شیبہ یہ جلد نمبر 7 کے اندر صفحہ نمبر 597 پر یہ حدیث شریف موجود ہے. کہتے حارثہ کہتے ہیں کہ ایک انسان مسجد بنی حنیفہ کے پاس سے گزر رہا تھا تو وہاں پر مسلمہ قذاب کے کچھ حواری بیٹھے ہوئے تھے. اب ان میں عبداللہ بن نبہ بھی تھا. عبداللہ بن نبہ کو جس وقت دیکھا گیا تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا کون ہے, اٹھو حارثہ, حارثہ اس کو قتل کر دو, اس کا سر اتار دو. اب پھر باقاعدہ پریس کانفرنس کی, میں نے کیوں سر اتروایا اس کا, وہ کوفے کے اندر بھی اس کا ذکر موجود ہے. یہاں مصنف عبد الرزاق مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر اس کا ذکر ہے کہ یہ مارا گیا, ایک بازار میں ملا تو کیوں مارا گیا. کہتے ہیں جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دربار لگا ہوا تھا تو مسلمہ قذاب کے کچھ حواری وہاں پہ آئے, ان میں یہ بھی موجود تھا ابن نواحہ بھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لولا انک رسول لضربت عنقک, کہا تو مجھے رسول مانتا ہے؟ اس نے کہا نہیں, میں مسلمہ کو رسول مانتا ہوں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر تو قاصد نہ ہوتا تو میں تیرا سر اتار دیتا, چونکہ تو الچی بن کے آیا قاصد ہے اس واسطے میں تیرا سر نہیں اتار رہا, لیکن میں نے تجھے واجب القتل قرار دے دیا. اس وقت تمہاری حیثیت اور ہے, حکم تمہارا یہ ہے. اور یاد رکھنا ادھر مسلمہ قذاب کے پاس بھی میرے محبوب کے غلام پہنچے تھے. جس وقت حبیب بن زید سے مسلمہ قذاب نے پوچھا تو شراب عشق کی احمد میں کچھ ایسی کیف و مستی ہے کہ جان دے کر بھی ایک دو بوند مل جائے تو سستی ہے. وہ اپنے بارے میں پوچھے فرما تیری بات ہی مجھے سمجھ نہیں آتی, سرکار کے بارے میں پوچھے کہ ہاں وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس بدبخت نے ایک ایک عضو کاٹا اور ہر عضو کاٹ کے پوچھا مجھے مانتا؟ کہتے نہیں مانتا. ان کو مانتے ہو؟ کہا انہیں مانتا ہوں. ایک ایک عضو کٹتا گیا پھر بھی اسے آگے بڑھتا گیا, انکار نہیں کیا حضرت حبیب بن زید نے, مگر مسلمہ نے تو کسر نہیں چھوڑی. میرے محبوب علیہ السلام نے فرما دیا اگر تو آج قاصد نہ ہوتا تو میں تیرا سر اتارتا, لیکن چونکہ تو قاصد ہے اس واسطے میں تجھے چھوڑ رہا ہوں. اب امت نے اس سے فیصلہ کیا اخذ کیا؟ یہاں پر یہ مسند ابی یالا جلد نمبر 4 اس کے اندر اس کی تفصیل موجود ہے, صفحہ نمبر 368 ہے. وہاں تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر موجود ہے کہ مسلمہ قذاب نے دو بندے بھیجے, ایک کا نام اسال بن ہجر تھا اور دوسرا یہ ابن نواحہ تھا. جب یہ آئے نبی علیہ السلام کے پاس تو سرکار نے فرمایا اتشہدان ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا گواہی دیتے ہو کہ میں رسول ہوں؟ تو ان دونوں نے کہا کہ نہیں, ہم تو مسلمہ کو رسول مانتے ہیں. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم وفد نہ ہوتے تو میں تمہیں قتل کر دیتا. اب چھوڑا چھٹی ملی تو عاشق تلاش میں تھے کہ کہیں ملے یہ اس حیثیت سے ہٹ کے, اب تو قاصد بن کے آیا تھا کبھی مل ہی جائے گا. کوفے کا بازار تھا, حضرت عبداللہ بن مسعود نے دیکھ لیا اس کو اور امر بقتل ہی, قتل کروا دیا. جس کو قتل کیا فرما حل تدرون لیما قتل تو ہاضا, لوگوں جانتے ہو میں نے اسے قتل کیوں کیا؟ قالوا لا ندری, انہوں نے کہا ہم تو بعد والے, ہمیں پتا نہیں کہ تم نے کیوں قتل کیا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی وجہ بیان کی, کہا یہ توہین اس نے کی میرے نبی علیہ السلام کے سامنے, جب سرکار نے پوچھا میرے رسول مانتے, اس نے کہا میں نہیں مانتا, یہ توہین کی وجہ سے واجب القتل ہو گیا تھا.
اس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کہ قاصد ہو، اس واسطے میں چھوڑ رہا ہوں، ہمیں تلاش تھی کبھی ملے گا، آج کوفے میں مل گیا ہے۔ ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ ڈیتھ وارنٹ جو جاری کیے تھے نبی علیہ السلام نے وہ ختم نہیں ہوئے تھے، کیونکہ وہاں وجہ تھی قاصد ہونا، ورنہ سر اتارتے، معاف نہیں کیا تھا، کر سکتے تھے، لیکن کہا جرم تمہارا باقی ہے، اب وجہ ختم ہوگی تو سزا مل جائے گی۔ ابن مسعود نے اس زمانے کی اس مجرم کو کوفہ میں پایا، قتل کر کے یہ بتایا کہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گستاخ تھا، اگرچہ وقت بہت گزر گیا ہے، سزا دینا باقی تھی، واجب القتل تھا۔ ابن مسعود نے خرشہ سے وہ سزا دلوا کے ثابت کیا کہ گستاخ رسول کو واجب القتل سمجھا جاتا ہے، معاف نہیں کیا جاتا بلکہ واصل جہنم کیا جاتا ہے۔ اس مقام پر حدیث کے لحاظ سے اختصار سے ذکر کر رہا ہوں، یہاں حدیث نمبر 12 جامع کبیر سیوطی کی ہے، اس کے اندر بھی موجود ہے، اور اس کا ذکر ہے کہ ایک عورت جس کا نام اسماء بنت مروان تھا، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من لی بہا، کون اس کا سر اتارے گا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم فرمایا تو کالا رجل من القوم انا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی بولے کہ یہ کام میں کرتا ہوں، اللہ کے رسول یہ ڈیوٹی میں پوری کر کے آتا ہوں، اٹھے اور انہوں نے سر اتار دیا۔ اب یہاں پر عجیب صورتحال، جب آ کے بتایا کہ میں سر اتار آیا ہوں تو نبی علیہ السلام نے عجیب جملہ بولا، پر اللہ ینتہو فیہا انزان، تم نے وہ کام کیا جس کے بارے میں کبھی اختلاف ہو گئی نہیں، لا ینتہو فیہا انزان، یہ صحابہ کہتے ہیں جملہ پہلے دنیا میں موجود ہی نہیں تھا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے پہلی بار ہم نے سنا۔ اس کی تفصیلات پوری کی پوری زرقانی کی شرح مواہب جلد نمبر 7 242 صفحے پر موجود ہے۔ فرما لا ینتہو فیہا انزان، انزان انزان کہتے ہیں ان کہتے ہیں بھیڑوں کو، بکریوں کے تو سینگ ہوتے ہیں، بھیڑوں کے نہیں ہوتے، اور اس میں بھیڑے نہیں ٹکرائیں گی، یہ جملہ بولا کہ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی اختلاف رائے نہیں ہے، سینگ ہوں تو ٹکرے مارے، سینگ ہی نہیں ہے، اس مسئلے میں اختلاف نہیں ہوگا، یہ اصولی بات ہے کہ جو تم گستاخ کو پار کر کے آئے ہو، اس میں کوئی جھجک کی بات نہیں، کوئی جرم نہیں، کوئی غلطی نہیں، لا ینتہو فیہا انزان، یہ ایسا معاملہ ہے کہ جس معاملے کے اندر جو ہے وہ کبھی بکریاں جو ہیں وہ ٹکرے نہیں ماریں گی، بکریاں نہیں لڑیں گی، مینڈے لڑتے ہیں، بکریاں نہیں لڑیں گی، اس معاملے کے اندر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ ہر قسم کے اختلاف رائے کو خود ہی مسترد فرما دیا۔ یہاں اجمال تھا، تفصیل دوسرے مقام پر موجود ہے کہ وہ بندہ کون تھا جس نے قتل کیا اور اس کی تفصیل کیا ہے، اس میں تھوڑا سا اس امر کی مزید وضاحت کو بھی ذکر کیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر میں تھے، اسماء بنت مروان نے گستاخی کر دی، حضرت عمیر نابینا سے ابھی تھے، نابینا، مگر فیصلہ کر لیا کہ گستاخ کو مار کے سرکار کو سلامی پیش کروں گا، بدر سے واپسی ہو رہی ہے، نظر مانی تھی وہ پہنچیں گے تو اتنے میں اس کا سر اتار چکا ہوں گا۔ نابینا بندہ معذور ہوتا، گھر کسی کا، علاقہ کسی کا، مدینہ شریف کی نواحی بستی، حضرت عمیر کو پتا چل گیا کہ آج محبوب تشریف لا رہے، لہذا رات چلے گئے اس کے گھر کے اندر اور جا کے باقاعدہ آواز دی اسماء کو تاکہ میں نابینا ہوں، کسی اور کو ہی نہ مار جاؤں، مارنا اس کو ہے جس کا جرم ہے، ہم اس اندھا دھند کاروبار کے مخالف ہیں جو بزدل خودکشوں نے اس ملک کے اندر دھنی رچا رکھی ہے، عشق رسول صرف مجرم کو مارتا ہے اور باقی کو کچھ نہیں کہتا۔ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نابینا تھے، کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کسی اور کوئی قتل کر کے چلا جاؤں، آواز دی، وہ عورت بولی تو آواز پہچانی، بچے کو دودھ پلا رہی تھی، بچہ چھین کے چھاتی سے جدا کیا، اس کے سینے پہ تلوار رکھی، حوصلہ دیکھو خدا کے شیر کا، کسی کا گھر رات کا وقت، سینے پہ تلوار رکھ کے دبایا، جب دو ٹکڑے ہو گئے نعرہ لگایا کہ میں نے قرض اتار دیا ہے، عہد نبوی، عدل کا عروج، انصاف کے تقاضے پورے، حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت اس کو قتل کیا ہے،
واپس مدینہ شریف پہنچے ہیں تو نماز فجر کی جماعت ہو رہی تھی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا, قربان جائیں جو ان کے لیے نکلے تو وہ اس کی رہنمائی بھی کرتے ہیں, پتا ہے کہ کون جا رہا, سلام پھیرا. حالانکہ حضرت عمیر نے تو مشورہ ہی نہیں کیا تھا, دوسری روایت کے مطابق پوچھا ہی نہیں تھا. فرمایا اقتلت اسماء بنت مروان, کیا تم اسماء بنت مروان کو مار آئے ہو؟ تو کہا نام, ہاں میں مار آیا ہوں. اب حوصلہ بڑا کہ چلو پوچھے بغیر کیا تھا, اب اس کو کلیئرنس کروا لوں. تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں نے اسے مار کے کوئی جرم تو نہیں کیا؟ تو سرکار نے فرمایا نہیں, ما اخطأت بل نصرت اللہ ورسولا, تم نے جرم نہیں کیا, تم نے رب کی بھی مدد کی, رب کے نبی کی بھی مدد کی ہے. بل نصرت اللہ ورسولا, عمیر تم نے رب کی بھی مدد کی, رب کے نبی علیہ السلام کی بھی مدد کی. رب ذوالجلال پاک ہے کہ اس کی کوئی مدد کرے, لیکن یہاں چونکہ کہا تھا انا کفینا کا, نبی بدلہ ہم آپ لیں گے, محبوب بدلہ ہم لیں گے, اور کام سونپ دیا عمیر کو. حضرت عمیر رب کی لگائی ہوئی ڈیوٹی پوری کر کے گئے ہیں تو دربار رسالت سے انعام کیا ملا ہے؟ غلطی نہیں کی, تم تو اتنے عظیم ہو, تم نے رب کی بھی مدد کی ہے, رب کے نبی علیہ السلام کی بھی مدد کی ہے. مسجد نبی شریف میں منظر عجیب بن گیا, صحابہ تازہ تازہ انعام لے کے آئے تھے بدر سے, سکینہ کا نزول, اور بدر کی میں اللہ کی جو رحمتیں, جو رب نے حدیث کے لفظ ہیں کہ جھانک کے دیکھا بدر والوں کو, اتنے اجر پا کے آ کے صحابی. مگر یہ جملہ سنا تو رشک آ گیا عمیر پر, بڑے بڑے صحابہ کو رشک آ گیا, حضرت عمیر کو اس کی ایک جست نے کر دیا قصہ تمام. اس زمین و آسمان کو بے قرار سمجھا تھا میں, کیا رشک آیا, کیا رشک آ گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ جملہ بول دیا, انظروا الی ھذا الاعمى, دیکھو اس نابینے کو, تسرع فی طاعت اللہ, رب کی طاعت میں کتنی سپیڈ لگا کے آگے نکل گیا ہے. دیکھو اس نابینا کو کتنا گھس گیا رب کی بندگی میں, نکل گیا آگے. جب یہ لفظ بولے, یہ الفاظ بولے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تقل اللہما, میرے عمیر کو نابینا نہ کہو, یہ آنکھوں والوں سے زیادہ کام کرتا ہے. لا تقل, حالانکہ آنکھیں نہیں, اور نہیں میں اس کو نابینا نہیں کہنے دوں گا کسی کو. اور جملہ کیا تھا, حضرت عمر جیسا بندہ, وہ صاحب الہام اس امت کے محدث, لو کان بعدی نبی لکان عمر, وہ عمر رشک کرنے لگ گئے, کہاں گزر گیا نابینا, کتنا اجر پا گیا. یہ تھا وہ انداز جو ادھر حضرت عمر کہہ رہے تھے, اور ادھر علامہ اقبال جیسے کہہ رہے تھے ترخان دا منڈا بازی لے گیا, کہاں گزر گیا نابینا, اتنی عزت پا گیا, اتنا آگے نکل گیا. تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اسے نابینا مت کہو. اس واسطے آج کسی کو غصہ نہیں آنا چاہیے, اس کے اپنی طبیعت اسے صاف کرنی چاہیے. اس لمحے سے پہلے جب غازی ممتاز کا وہ کردار مرز وجود میں نہیں آیا تھا, وہ صرف ماں کا پیارا تھا, صرف اس کے ساتھ چند بندے پیار کرتے تھے, صرف باپ کا پیارا تھا, آج ملت کی آنکھ کا تارا بن گیا ہے. دیکھو محتشم سامعین حضرات, یہ سلسلہ بڑا طویل سلسلہ ہے, میں آپ کے سامنے بس ایک لسٹ بیان کر دیتا ہوں جس کے تمام حوالہ جات کو تفصیلاً چھپ بھی جائیں گے, کہ اس جرم پر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی طرف سے آئیڈر کیا, یا واجب القتل کر کے پھر معاف کیا, یا کوئی قتل کر کے آیا تو اس کی حمایت کی, وہ بہت طویل فرشت ہے. لیکن نمبر ایک کعب بن اشرف, جس کو حضرت محمد بن مسلمہ نے قتل کیا. نمبر دو ابو رافع یہودی, جس کو عبداللہ بن عتیق نے, یہ سارے توہین رسالت کے جو مجرمون کا ذکر کر رہا ہوں.
پھر ایک شخص ام ولد وہ لونڈی جس کو اس نے شہید کیا قتل کیا, ابن ختل جس کو حضرت زبیر نے حضرت ابو برزہ اسلمی نے قتل کیا, عبداللہ بن ابی سرحہ جس کو نبی علیہ السلام نے واجب القتل کہا, حویرس بن نقیز جس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے حکم دیا اور حلبیہ میں ہے, کانا یؤذی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ نبی علیہ السلام کو اذیت پہنچاتا تھا, حلبیہ جلد نمبر 3 میں 131 صفحے پر اس کے قتل کا ذکر موجود ہے. اس کے بعد ابن ختل کی دو لونڈیاں 8 مکمل ہو گئے, نامے نمبر پر وہ یہودیہ جو گالی دیتی تھی, اس کے بعد حضرت عمیر نے جو اپنی بھائی بہن کو قتل کیا, پھر وہ مشرک جس کے بارے میں سرکار نے فرمایا کون اسے قتل کرے گا تو حضرت زبیر نے قتل کیا, وہ عورت جس کے بارے میں فرمایا کون قتل کرے گا تو حضرت خالد نے قتل کیا, عبداللہ بن نواحہ جس کو خرشہ نے ابن مسعود کے حکم پہ قتل کیا, اسماء بنت مروان جس کو حضرت عمیر نے قتل کیا, ایک آدمی نے اپنا باپ قتل کر دیا, سرکار کے پاس آیا تو سرکار نے کہا تم نے کوئی جرم نہیں کیا, تم نے حق ادا کیا ہے, اور ابو افق یہودی جس کو سالم بن عمیر نے قتل کیا, اور ایسے ہی انس بن زنیم جس کو واجب القتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا, اور سارا جو ابو لاب کی لونڈی تھی توہین کی بنیاد پر اس کے قتل کا حکم دیا, ابن زبارہ شاعر جو ہے توہین کی وجہ سے اس کو واجب القتل قرار دیا, کعب بن زہیر کو بھی توہین کی وجہ سے واجب القتل قرار دیا اور پھر معافی دی. اس کے بعد بنی قریظہ کی عورتیں, یہ وہ ابو داؤد شریف کے اندر اس عورت کا ذکر تفصیل سے موجود ہے, یہ میں نے اختصار کے ساتھ 21 ان لوگوں کی لسٹ آپ کے سامنے بیان کی کہ جن کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا واجب القتل ہونے کا حکم تھا یا کوئی کر کے آیا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق فرمائی ہے. اب یہاں پر چونکہ باتیں بہت زیادہ ہیں, لیکن چونکہ بہت سے لوگ عوام میں مسی ہیں, میں کوئی خاص علمی باتیں جو پیچیدہ ہوں ان کی طرف نہیں جانا چاہتا, اگرچہ ضرورت ان سب کی ہے مگر وقت بھی تھوڑا ہے اور پھر کسی اور موقع پر انشاءاللہ وہ مزید کریں گے. یہاں پر جو اجماع صحابہ اس سلسلہ میں ہے, اور بالخصوص قرآن مجید کی ایک آیت میں نے بات کے لیے رکھی تاکہ اس کی وضاحت پھر ساتھ حوالہ جات کے کر دی جائے, جس وقت یہ تفسیر در منصور میرے پاس موجود ہے اس میں ایک آیت کا شان نزول, وہی آیت شان نزول اس کا وہ ابن کثیر کے اندر بھی موجود ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بھی پتا چلے گا کہ توہین کیا ہوتی ہے, کسے توہین سمجھا جائے, کہاں سے شروع ہو جاتی ہے, اور پھر اگر ہو جائے تو بندے پر فرض کیا ہوتا ہے, وہ کسی سے کیا پوچھے جب سامنے اس کے یہ واقعہ ہو جائے, اس کی حیثیت کیا ہوگی, یہ ساری چیزیں اس کی وضاحت اس حوالہ کے ساتھ نظر آئے گی. تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 533, فتح القدیر شوکانی کی اس کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 731, اس میں یہ تفصیل موجود ہے, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, یہ سورہ نساء کے اندر اللہ تعالیٰ کا جو فرمان ہے اس کی تشریح کے اندر یہ شان نزول اس کے لحاظ سے میں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں. تفسیر در منصور یہ اس کی جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 585, اس پر اس تفسیر کا ذکر موجود ہے. دو بندوں نے نبی علیہ السلام سے فیصلہ کروایا تو جس کے خلاف فیصلہ ہوا اس نے کہا ردنا الى عمر, چل مجھے عمر کے پاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے چلو, تو دونوں چلے گئے. جس وقت پہنچے تو جس کے حق میں ہوا تھا اس نے کہا یبن الخطاب کدالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی حاضر, نبی علیہ السلام فیصلہ میرے حق میں کر چکے ہیں, لیکن یہ جو میرا فریق ہے اس نے کہا ردنا الى عمر کہ چلو عمر کے پاس چلو تو ہم تمہارے پاس آ گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اب یہ اتنی بات سنی کہ ایک فیصلہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اور اس بندے کو پسند نہیں آیا اور یہ میرے پاس آ گئے, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تصدیق ضرور کی, پوچھا اکزالے کا, کیا جیسے وہ دوسرا بندہ بتا رہا ہے ایسے ہی ہے کہ تم نے کہا کہ چلو عمر کے پاس چلتے ہیں, یہ بات ایسے ہی ہے اکزالے کا؟ جب یہ کہا تو قال نعم, تو اس بندے نے کہا ہاں جس کے خلاف فیصلہ ہوا تھا, ہاں میں نے کہا ہے کہ عمر کے پاس چلو. تو حضرت عمر نے کیا کہا, فقال عمر مکانکما حتی اخرج الیکما فاقضی بینکما, بس ٹھہرو میں بس آ کے فیصلہ کر رہا ہوں, اٹھنا نہ اپنی جگہ سے, مکانکما اپنی جگہ بیٹھے رہو, حتی اخرج الیکما اندر سے باہر آ رہا ہوں, فاقضی بینکما بس فیصلہ تمہارا کر دیتا ہوں. آئے تو کیا تھا, تلوار ہاتھ میں تھی,
فضرب الذي قال ردنا الى عمر, تو جس نے کہا تھا نبی علیہ السلام کے فیصلے کے بعد چلو اب عمر کے پاس چلتے ہیں, حضرت عمر نے تلوار مار کے سر اس کا اتار دیا. اب سر اترا تو جو بچا وہ دوڑ گیا. ابن کثیر میں بھی ہے, در منصور میں بھی ہے, اس نے جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاتل عمر واللہ صاحبی, عمر نے تو میرے دوست کو قتل کر دیا ہے, لولا انی اعجزت لقتلنی, اگر دوڑ میں نہ لگاتا تو تمہاری میری بھی آ گئی تھی, کیونکہ میں بھی تو ساتھی تھا اس کے, لیکن لیب ہو گیا تھا. تو محبوب عمر نے مومن کو قتل کر دیا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما كنت اظن ان يجت يا عمر على قتل مومنین, یہ میں نہیں مانتا کہ عمر نے مومن کو مارا ہو. ما كنت اظن ان يجت يا عمر على قتل مومنین, یہ میں نہیں گمان کرتا, استفہامی انداز میں, میرا دل نہیں مانتا کہ عمر نے مومن کو قتل کر دیا ہو. تو کہتا عمر نے مومن کو قتل کر دیا. اب جس وقت اس مقتول کے گھر والوں نے کہا عمر نے مومن کو قتل کیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمر سے قصاص ہو, دیت ہو, کیس تو چلے. ابھی یہ باتیں ہو رہی تھیں, سدرا سے جبریل امین آ گئے, کہتے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, اللہ نے عمر کے اقدام کی حمایت کر دی ہے, جو احتجاج کر رہے ہیں کہ عمر نے مومن کو قتل کیا, میرے نبی نے بتا دو جو تمہارا فیصلہ نہ مانے وہ مومن کب ہوتا ہے. عمر نے مومن کو نہیں, عمر نے گستاخ کو قتل کیا ہے. اب یہ حضر من الشمس بات ہے. میں دعوت دیتا ہوں لوگوں کو جو پلپلے پن کے مریض ہیں, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے کیا اس نے کوئی بکواس کیا تھا؟ کیا زبان سے کہا تھا کہ وہ ان کے فیصلے سچے نہیں ہوتے؟ کیا اس نے سرکار کے علم کے بارے میں کوئی تنقید کی تھی؟ سرکار کے انصاف پر کوئی لفظ بولا تھا؟ صرف یہ کہ چل کے گیا ہے سرکار کے فیصلے کے بعد کوئی فیصلہ کروانے. تو عمر نے اور کچھ پوچھے نہیں, اتنا پوچھا آئے ہو نا, اس لیے یہ پوچھا. اتزالے کا ایسے ہی ہے کہ جیسے تمہارا بھائی بتا رہا ہے کہ تم پھر فیصلہ کروا کے آئے. اس نے کہا نام نہ, اور گواہ مانگا نہ, تین دن دیے. وہ بونے محقق سوچیں, تین منٹ بھی نہیں دیے, حضرت عمر نے تلوار نکال کر سر اتار دیا. کہاں گیا مفتی کا فتویٰ جب خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سامنے موجود ہیں؟ چاہیے تحت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جا کے پوچھتے, محبوب یہ نیا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے, آپ کے فیصلے کے بعد اگر کوئی اپیل لے تو گستاخ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اگر ہوتا ہے تو سزا کیا ہے؟ سزا تین دن کے بعد آئی اب ہے, سرکار خود موجود ہے ظاہری حیات میں, چند فٹ کے فاصلے پہ تشریف فرما ہے, کیوں نہ پوچھا امیر المومنین عادل عمر نے؟ سر تن سے جدا کیا اور وحی اللہ کی نازل ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بتا رہے تھے کہ سرکار کے حکم کے بغیر تو سانس بھی نہیں لیتے, اتنی اطاعت کرتے ہیں, مگر مسئلہ ایسا ہے لیٹ کریں گے تو ایمان کیسے بچے گا. فوراً ایکشن لیا, فوراً سر اتارا. یہ حوالے میرے پاس ہیں, آخری سانس تک ذمہ داری ہم پر ہے. ہم تحقیق کے بہانے کسی کو گستاخی نہیں کرنے دیں گے. ہم علل اعلان ڈنکے کی چوٹ پر جس فورم پر کوئی بلائے گا, ہم یہ ثابت کریں گے کہ 295 سی ایمانی قرآنی خدائی مصطفی قانون ہے. اب یہاں پر یہ بات بھی بڑی قابل غور ہے, چونکہ گستاخیوں کے لحاظ سے ہاضمے بڑے تیز ہوتے جا رہے ہیں, اس پر تھوڑا سا ایک ٹچ بخاری شریف سے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ گستاخی وہ کیسے جاتی ہے. سارے کر کے معذلہ بہت سے گستاخی کہتے ہیں مومن سوچ بھی نہیں سکتا, کر کے دھندا کہتے ہیں مومن سوچ بھی نہیں سکتا کیسا کرے, تو کیسے ہو جاتی ہے گستاخی؟ یہ بخاری شریف اس کو ایک مقام اختصار کے ساتھ پیش کرتا ہوں. ہاں مومن جو ہوتا ہے وہ تو نہیں کرتا, یہ صورتحال انداز دیکھو کتاب الصلح بخاری شریف, یہ جو اس وقت 2691 حدیث نمبر پیش کر رہا ہوں,
میرے نبی علیہ السلام سواری پہ بیٹھے تھے، گدا مبارک تھا، محلہ عبداللہ بن ابی بن سلول کا تھا، وہاں سے سواری گزری میرے نبی علیہ السلام کی، تو اس نے ناک چڑھائی، کہتا آزانی نتن و ہمارے کا، تمہارے گدے کی بدبو نے معذلہ مجھے تکلیف دی، نفاست پسند بنا، تمہارے گدے کی بدبو نے، آزانی نتن و ہمارے کا، ہمارے کا، تمہارے گدے کی بدبو نے مجھے تکلیف دی ہے۔ اب جب یہ جملہ اس کی زبان سے نکلا تو عاشق عشق بول پڑا، حضرت عبداللہ بن رواحہ ساتھ ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے، پوچھا نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی سواری کو کچھ کہہ رہا ہے تو کیا کچھ ہوا یا کچھ نہیں ہوا، پوچھا نہیں، جواب دیا، لڑائی کی، جنگ ہو گئی، کس بیس پر؟ کیا نبی علیہ السلام کی ذات پہ ہٹ تھی؟ کیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ ہٹ تھی؟ کیا نبی علیہ السلام کی صفات پہ ہٹ تھی؟ یہ تینوں کفر آج ہوتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں ہوا، کوئی ذات پہ تنقید کرتا ہے، کوئی انگریزی افرنگی دکانوں کا کھلونا نبی علیہ السلام کی تعلیمات کی مدت ایکسپائر بیان کرتا ہے، یہ اگلا درجہ تھا۔ ایک جانور ہے لیکن اب نسبت اس کی بدل گئی ہے، پہلے تھا ہمار، اب ہے ہمارے رسول علیہ السلام، نبی علیہ السلام کا گدھا۔ تو صحابی بولے، چپ نہیں رہے، قرض نہیں رہنے دیا، اور ایسا قرض رکھنا بھی نہیں چاہیے۔ بات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں تھی، ان کی سواری کی تھی، تو حضرت عبداللہ بن رواحہ نے کہا واللہ خدا کی قسم لا ہمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحم منکا، خدا کی قسم ہے میرے نبی علیہ السلام کا گدا تجھ سے کروڑ مرتبہ خوشبو والا ہے۔ تجھ سے فوکس کیا اس کو، وقت وقت کی بات ہوتی ہے، اب اس وقت کھڑے ہو کے نعت بھی پڑھ سکتے تھے، درود و سلام سب کچھ جائز تھا، مگر یہ بتا ایسا موقع بنے تو پھر گستاخ کا رخ کرو، اس کو جھاڑو، اس کی طرف دیکھو، لہمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر جلالین پڑھو گے تو وہاں یہ لفظ ہے واللہ لا بولو ہمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحم من کا، خدا کی قسم ہے میرے نبی علیہ السلام کی سواری کا پیشاب بھی تو اسے خوشبو والا ہے۔ اب لڑائی ہو گئی، اس کے حواری بیٹھے تھے، تو میں یہ بیان کرنا چاہتا تھا کہ گستاخی کہاں سے شروع ہو جاتی ہے، ایک گدا ہے، جانور ہے، مگر نسبت اس کی کیا ہے، وہ نبی علیہ السلام کا گدا ہے۔ محلہ منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی بن سلول کا تھا، پھر ابن رواحہ نے معاف نہیں کیا، سرکار سے پوچھا بھی نہیں، پوچھنا چاہیے تھا بظاہر، محبوب اگر نیا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے کہ اگر آپ کی سواری کو کوئی بدبو والا کہے تو یہ توہین ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ اگر ہوتی ہے تو بولنا چاہیے چپ رہنا چاہیے، بولنا چاہیے تو نرم یا گرم، یا صرف بولنا چاہیے یا ہاتھ بھی کھولنا چاہیے، یہ سب کچھ پوچھنا چاہیے تھا، مگر پوچھی کوئی بات نہیں، جواب دے دیا، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہیں ہوئے، خوش ہوئے، جو سواری کی عزت جانتا ہے وہ سوار کی تو بطریقِ اولیٰ جاننے والا ہے۔ بخاری شریف، حضرت عبداللہ بن رواحہ نے جب جواب دیا، لونڈے عبداللہ بن ابی بن سلول منافق کے کھڑے ہو گئے، جوتوں سے، مکوں سے، ڈنڈوں سے لڑائی شروع ہو گئی۔ تو میرے نبی علیہ السلام نے یہ نہیں کہا، سوچا بھی کرو ابن رواحہ، میری تو بات ہی نہیں تھی، بات تو تھی سواری کی اور تم نے لڑائی شروع کر دی، رب کعبہ کی قسم ہے میں ہزارہ احادیث کا ذخیرہ ذہن میں سامنے رکھ کے بول رہا ہوں، کسی ایک روایت میں بھی یہ لفظ نہیں ہے کہ سرکار نے فرمایا مفت میں لڑائیاں مول لیتے ہو، بات گدے کی تھی، کوئی بات ہی نہیں تھی، رب کعبہ کی قسم ہے میرے محبوب نے اپنے صحابی کے عمل کی تحسین فرمائی ہے۔ حالانکہ غصے بھی ہو سکتے تھے، اپنے فیصلے آپ ہی کرتے، پھر تو میں ساتھ ہوں، مجھ سے پوچھتا کیوں نہیں، ناراض ہو سکتے تھے۔ ابن رواحہ نے نہیں پوچھا کہ ایمان کیسے بچے گا، پوچھ کے پھر جا کے دیر ہو جائے گی، حکمت کیا تھی ان کے دماغ میں، وہ بتا رہے تھے لوگوں جس میز پہ قرآن رکھو اس پہ قدم نہیں رکھتے تو جس پیٹ پہ صاحب قرآن بیٹھے ہوں اس کی عزت لازم نہیں تو پھر اور کس کی لازم، یہی بات ہے، سامنے انسان تھا اور وہ احسن تقویم کی آیت بھی ہے انسان کے لیے، لوگ اٹھائے پھرتے ہیں انسانی ادب، انسانی قدر۔ ابن رواحہ دربار رسالت میں ایک انسان کے مقابلے میں گدے کی شان بیان کر رہے ہیں، وہ انسان تھا، ماجعون کا مجاہد بھی تھا، کلمہ گو بھی تھا، مگر ابن رواحہ نے کہا ٹھیک ہے یہ گدا ہے انسان نہیں،
گدا ہے کلمہ گو نہیں, گدا ہے نمازی نہیں, گدا ہے حاجی نہیں, گدا ہے روزے دار نہیں, مگر میرے محبوب کا وفادار تو ہے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہیں. اگر انسان باغی بن گیا میرے نبی کا وہ گدر سے زیادہ پلید ہے, اگر گدا وفادار بن گیا وہ اس کی عزت کی قسم رب کے نام سے, اللہ کا نام قسم اٹھا کے اس کی عزت سے آبا نے بیان کی جو بخاری میں موجود ہے. اس واسطے کچھ ان لوگوں کو سوچنا چاہیے جو ملا ملا کے لفظ سے باچھے چیر کے بولتے نظر آتے ہیں کہ کلمہ پڑا ہے تو رہو اور حق ادا کرو, ورنہ یہ ملک نبی کے غلاموں کا ملک ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سرکار دعا علیہ وسلم کی گستاخی ہوتی رہی, ہماری زندگی کا فائدہ کیا؟ قانون وہاں سے چل کے آیا ہے. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تو منہ دیکھ اپنا ابن سلول, میرے نبی کے گدے کا پیشاب تجھ سے اچھا. یہ لفظ ہے لبول و ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ السلام کے گدے کا پیشاب وہ اطیب ہے تجھ سے, خوشبو والا ہے تجھ سے. اس واسطے یہ فوراً سمجھنا اس مضمون کو, یہ سنت ہے صحابہ کرام علیہ رضوان کی. اس واسطے کوئی تانے نہ دے, حق سمجھے اور شکر ادا کرے. آج بھی مٹی پاکستان کی ہے مگر ایمان ہمارا مدینہ شریف والا ہے. اس سلسلہ میں اختصار سے اس بات کو آگے چلاتے ہوئے میں اجماع صحابہ سے چند باتیں عرض کرتا ہوں اور پھر بالخصوص فقہ حنفی کے لحاظ سے ابھی بات باقی ہے. اجماع صحابہ علیہم رضوان کے لحاظ سے یہ بات ذہن میں رکھیے, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ, ان کا انداز سنن نسائی اس کے اندر یہ حدیث شریف موجود ہے, اس کا حدیث نمبر ہے 4084. نسائی کے علاوہ مستدرک للحاکم میں بھی موجود ہے اور مستدرک میں ہے صحیح الاسناد, سند میں کوئی کمزوری نہیں ہے. ایک شخص حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا تو حضرت صدیق اکبر ایک بندے کو ناراض ہو رہے تھے, تو اس نے جواباً کچھ توہین کر دی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. تو صحابی نے کہا, حضرت ابو برزہ جنہوں نے وہ سار اتارا تھا ابن خطل کا, وہی عشق بڑا سلامت تھا, کہنے لگے ابو بکر صدیق اجازت دو میں اس کا سار اتاروں, یہ کون ہوتا ہے آپ کو بکواس کرنے والا؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند خلافت پہ ترجمہ وہ بیٹھے ہیں, مسند خلافت پہ جلوہ گر ہیں, آپ نے کیا جملہ بولا؟ ما کانت لاحد بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کسی کو گالی کوئی دے تو گالی دینے والے کا سر اتارا جائے, یہ ذات ہے میرے نبی علیہ السلام کی. ان کو جو گالی دیتا اس کا سر اترتا ہے, جو صدیق کو گالی دے اس کا سر نہیں اتارا جائے گا. یہ باقاعدہ لفظوں میں بولا, صحیح الاسناد ہے. رہا یہ کہ گالی پر سر اترے یہ سرکار کی شان ہے, یہ جو سرکار کو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے گا اس کے بارے میں یہ فیصلہ ہے, اور یہ میرے بارے میں تم نہ کرو. کہتے ہیں یہ جملہ بولا تو وہ اس طرح ٹھنڈا ہوا جس طرح آگ پہ پانی پڑ جائے تو ٹھنڈا ہوتا ہے. فرمایا ہم اجازت نہیں دیں گے اپنے لیے, اگرچہ فقہا نے اشارت قادری صاحب پنجاب اسمبلی کے سامنے مزار ہے انہوں نے لکھا ہے شیخین کے لحاظ سے بھی اس سزا کو, لیکن یہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس چیز کو واضح کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا کہ ہم میں کسی کو اجازت نہیں دوں گا کہ میرے بارے میں کوئی ایسا کرے. ہاں یہ میرے نبی علیہ السلام کی شان ہے, جو بھی آپ کی شان کے بارے میں بکواس کرے گا اس کا سر تن سے جدا کر دیا جائے گا. یہ نسب الرایا تحریر کی کتاب امام زہلی کی جلد نمبر 3, اس میں دور صحابہ اور اجماع کا فیصلہ موجود ہے. عمان کا علاقہ اور دبا کا علاقہ, وہاں پر حضرت حذیفہ بن محصن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گورنر بنا گیا تھا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا تو وہاں کے لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا, جب انہوں نے مانگا انہوں نے آگے نبی علیہ السلام کو گالی دے دی کچھ لوگوں نے. اب معاملہ یہ بن گیا, حضرت حذیفہ کا عشق بول اٹھا, کہنے لگے اسمعونی فی ابی و امی, میری ماں کا یہ نام ہے میرے باپ کا یہ نام ہے, ان کو گالی جتنی دے لو دے لو, ولا تسمعونی فی النبی, میرے نبی کو کچھ نہ کہنا. اسمعونی فی ابی و امی, جو چاہو کہو مجھے, میرے باپ کو میری ماں کو برداشت کروں گا, مگر نبی علیہ السلام کے بارے میں یہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا. آپ نے کہا وہ باجنا, آپ نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو خط لکھا کہ یہاں لوگوں نے توہین کی ہے. حضرت صدیق اکبر
صحابہ کی پوری شورا کے فیصلے پر لشکر تیار کر لیا اور کس کو امیر بنایا؟ کل جو مجرم تھا اکرمہ، حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھو اسلام کی شان، بدبخت ابو جہل کا بیٹا اکرمہ اب کتنی شان پانے لگا ہے۔ اکرمہ کو جس وقت امیر بنایا، 2000 مسلمان سپاہی ساتھ بھیجے، یہ گالی کا بدلہ لینے جا رہے ہیں سارے صحابہ۔ جس وقت عمان کا علاقہ، آج بھی عمان کے نام سے اس کو یاد کیا جاتا ہے، وہاں پہنچے، فقاتلوہم، ان سے جنگ کی جا رہی، حتی ہزمہم، جہاں تک کہ ان کو شکست دے دی، وداخلوا مدینہ تا دبا، اور مدینہ دبا، دبا شہر کے اندر داخل ہو گئے۔ اب وہ جو شکست خوردہ تھے وہ اپنے شہر میں، بندہ ان کا بہر مارا گیا گستاخوں کا، باقی اندر قلعے میں داخل ہو گئے۔ اب صحابہ نے یہ نہیں کہا مار دیا ہے تو چلے جاتے ہیں، ایک مہینہ پہرا دیا قلعے کے قلعے، یہ اپنے نبی علیہ السلام کی عزت پہ پہرا دینے آئے، مہینہ پہرا جاری رہا۔ مہینہ کے بعد جس وقت مجبور ہو گئے اندر والے، اب انہوں نے صلح کی درخواست پیش کی کہ ہمیں معاف کر دو، ہم مجبور ہو گئے ہیں۔ تو کہا گیا کہ ٹھیک ہے، تم اسلحہ چھوڑو، بہر نکلا، جنہوں نے نکلنا اسلحہ چھوڑ کے بہر نکل آئے، مگر جو موزی سردار تھے گستاخی کرنے والے وہ اندر چھپے ہوئے۔ اب جس وقت صحابہ اندر داخل ہوئے، داخل المسلمون حصنہم، مستفی شیر قلعے میں داخل ہو گئے، فقاتل اکرمہ تو من اشراف 100 رجل، حضرت اکرمہ نے چن چن کے 100 گستاخوں کے سر اتار دی۔ باقی نے کتاب الردہ میں بھی اس کو ذکر کیا، 100 گستاخ ایک گالی کے بدلے میں مارا، جو حامی بنے گستاخ کے، معاون بنے، سب پہلے شہر سے بہر مارا گیا اور 100 قلعے کے اندر مارا گیا، اور اس کے بعد 700 کو قیدی بنا لیا، اور تفتیش کے بعد جو مجرم نہیں تھے پھر ان کو چھوڑ دیا گیا۔ تو یہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا مجموعی فیصلہ تھا جس کے اندر انہوں نے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا اور بتایا۔ زاد المعاد جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 448 پر وہ حدیث شریف موجود ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے اس چیز کو بیان کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا، ابن عمر کہنے لگے کہ میں اپنا دین لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرا دین کیا ہے، میرا ایمان کیا ہے۔ فرماتے ہیں مجھ سے ذکر کیا جا رہا ہے کہ ایک پادری نے میرے نبی علیہ السلام کو گالی دی ہے، تو فرمانے لگے، لو سمیت ہوں لقتلت ہوں ان لم نعطهم ذمتا علی ان یسبوا نبینا، اور اگر میں سنتا اسی جگہ پہ اس کا سر اتارتا۔ ہم نے ان کو سرکار کو گالیاں دلوانے کے لیے ذمہ نہیں بنایا ہوا کہ یہ اس لیے ذمہ ہے کہ سرکار کو گالیاں دے، لم نعطهم ذمہ، ہم نے ایسا ذمہ کو نہیں ان کو دیا ہوا، اسی موقع پر میں سر اتاروں گا اگر میں گالی سنوں گا۔ یہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فتویٰ زاد المعاد جلد نمبر 5 میں موجود ہے، تفسیر اور اس کے دیگر تقاضے وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فتویٰ جو کتاب المغازی میں ہے، تاریخ الخلفاء میں ہے، اس میں فرمایا گستاخ کبھی نہیں زندہ رہے گا، اگر مومن تھا تو پھر ارتداد سب والا اس کی وجہ سے واجب القتل ہے، اگر کافر تھا تو پھر حربی بن چکا ہے اس واسطے واجب القتل ہے۔ تاریخ الخلفاء میں بھی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک یہ فیصلہ موجود ہے۔ اب ذرا میں حضرت عمر کا وہ فتویٰ پڑھ کے سناؤں جو اس حال میں پہلے بھی میں اس کا اجمالاً ذکر کر چکا ہوں۔ یہ کتنا عجیب معاملہ ہے، بحرین کا علاقہ تھا، چھوٹے چھوٹے بچے ہاتھی کھیل رہے تھے، اور کتاب ہے المستطرف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 34، امام شہاب الدین نے یہ لکھی ہے۔ وہاں جس وقت گیند اٹھی ہاکی سے تو پادری سائڈ پہ بیٹھا تھا، پادری کو گیند لگ گئی، اس نے گیند پکڑی، بچے چھڑانے گئے، اس نے گیند دینے سے انکار کر دیا۔ کیا خوش عقیدگی تھی، کیا اچھا زمانہ تھا، ایک بچے نے بولا جو آج بھی اس کی آواز ہے، سمجھا کہ یہ آخری ہتھیار ہے ہمارا، تو اس سے تو یہ گیند دے ہی دے گا۔ کہتا ہے سألتو کا بے حق محمد صلی اللہ علیہ وسلم الا رددتھا علینا، میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو اسے گیند مانگتا ہوں، میری گیند مجھے دے دے، حق کے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ کوئی امام احمد رضا بریلوی نے نعرہ گھڑ کے نہیں دیا، یہ بحرین کا نعرہ دور صحابہ میں تھا، سالتوں کا بحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حق کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیاد پر مجھے گیند دے دو۔ وہ بدبخت پادری کیا جانے شان محبوب علیہ السلام کی، اس نے گیند دینے سے انکار تو کیا ہی تھا، ساتھ بدبخت نے گالی بھی دے دی، اس نام پر تم مجھ سے گیند مانگتے ہو، میں کیا جانوں ان کو۔
گیند سے انکار کر کے گالی دیتا گیا تو میچ بدل گیا. اقبلوا الیہ بے سوالی جہم، بالکل چھوٹی چھوٹی عمر کے یہ عاشق، انہوں نے کہا اب گیند کی ضرورت نہیں رہی، تم ہی ہمارا گیند بن گئے ہو. مارنا شروع کر دیا، حاکموں سے مارا، اس کی گراؤنڈ میں اس پچ پہ کھیلے کہ جب تک گول نہیں ہوا اس وقت تک حاکمیاں مارنی بند نہیں کی. جس وقت یہ معاملہ آیا تو جان نکلی پادری کی، بچوں نے کہا چلو گول کر لیا، آئے تھے کھیلنے، عبادت کر کے چلے گئے. کیس پہنچا امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کہ نیل کے کنارے پہ کتے کا خیال رکھنے والے عمر، تمہاری سلطنت میں پادری مارا گیا ہے، اس کا بدلہ چاہیے. نو عمر بچوں نے پادری کا بھیجا نکال دیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کیوں، ایسا ہوا کیوں ہے؟ تو کہا گیا گیند لگی تھی اس کو، بچے مانگنے گئے تھے، اور کہا تھا سألتك بحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں سرکار دو عالم وسلم کے صدقے تو اسے گیند مانگتا ہوں، دے دے. تو اس نے آگے سے گالی دی تو بچوں کو غصہ آ گیا. جب یہ وجہ بیان کی گئی تو حضرت عمر نے کیا بولا، راوی کہتے ہیں واللہ ما فرح بے فتح ولا غنیمہ کفرحی بے قتل غلمان لذلك الاسقف، خدا کی قسم ہے پوری زندگی میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کسی ملک کے فتح ہو جانے پر، کسرا کے خزانے مل جانے پر بھی اتنے خوش نہیں ہوئے تھے جتنے ان بچوں کے قادری کو قتل کرنے پر خوش ہو گئے تھے. امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو غصہ نہیں آیا کہ بچے اپنے فیصلے کرتے پھرتے، مجھ سے پوچھا کیوں نہیں انہوں نے، ہم نے تو 3 دن دینے تھے اس کو مجرم کو، توبہ نہ کرتا تو پھر مارتے. 3 دن اس مرتد کے لیے نہیں ہے یا اس ذمی کے لیے نہیں ہے جو توہین کر رہا ہے، 3 دن کیا، 3 گھنٹے بھی نہیں، 3 منٹ بھی نہیں ہے. ان بچوں نے قتل کیا، حضرت عمر سے بڑا عادل کون ہوگا؟ اتنے خوش ہوئے اور ساتھ بولا فرمایا الان عز الاسلام، اور آج اسلام غالب آ گیا، اب اسلام غالب آ گیا، اب اے ممتاز قادری اب اسلام غالب آ گیا، الان عز الاسلام، اب اسلام غالب آ گیا ہے. حضرت عمر نے ان بچوں کے اس کام پر کہا الان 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 عز الاسلام، اب اسلام غالب آ گیا ہے. یہ لفظ بولے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. آگے وجہ بیان کی، یہ جتنی باتیں لوگ چھیڑتے سب کا جواب موجود ہے، معافی والے، تلافی والے، فسادات والے، اور اس کو فساد کہنے والے، معاذ اللہ سارے کان کھولے سنے. امیر المومنین عمر کا فیصلہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وجہ بیان کی، تب پادریوں شور مت مچاؤ عمر کے دربار میں، کتے کی موت مر گیا تمہارا بندہ. کیوں؟ فرمایا ان اطفالن صغارن شوتے ما نبی ہوں، بچے چھوٹے تھے کام بڑا کر گئے. اطفالن صغارن، طفل ہوتے ہی چھوٹا، پھر صغار کی قید لگی، اطفالن صغارن چھوٹے تھے مگر کام انہوں نے بڑا کیا. کیوں کیا؟ اب دیکھو نا ان سے زیادتی کتنی ہوئی تھی. پادریوں کو کہا دیکھو نا ان سے زیادتی کتنی ہوئی تھی. کہا شوتے ما نبی ہوں، ہاتھیوں سے اس کا بیجا نہ نکالتے تو کیا کرتے، ان کے نبی کو گالی کیوں دی تھی اس نے؟ حالانکہ یہ بھی کہہ سکتے تھے میرے نبی کو پادری نے گالی دی. عمر کہنے لگے شوتے ما نبی ہم، ان چھوٹے چھوٹے بچوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پادری نے گالی دی تھی. تو غادب وہ غصے میں آ گیا، جرم کیا کیا؟ ون تسارو لہو، انہوں نے تو نبی کی عزت کا بدلہ لیا ہے، بدلہ لیا انہوں نے. اجماع صحابہ دیکھو، دورے صحابہ دیکھو، محدث فقہا پیچھے رہ گئے، یہ تو بچوں نے بھی سنایا، میدان عمل میں بتایا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مور لگائی کہ تو برا کام نہیں کیا، نہ ان کو جرمانہ ہوگا، نہ قید ہوگی، نہ قصاص ہوگا، نہ دیت ہوگی. فرمایا وہ تو ایسا کام کر گئے ہیں، میرا دل کہتا آج اسلام غالب ہو گیا ہے. اس بنیاد پر اب اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہمارے لیے لازم ہے، بالخصوص شفا کے اندر،
اس کی وضاحت موجود ہے. اور اس کے بعد میں آگے فقہ کا دروازہ ان ادراک کے لحاظ سے کھولتا ہوں کہ ایک ہے بندے کا عام مرتد ہو جانا, یہ سمجھ لینا, پھر اس پر حوالے اختصار سے پیش کر دوں. ایک ہے توہین رسالت کر کے مرتد ہونا, ان دونوں میں فرق ہے. عام ایک بندہ لالچی تھا, کسی نے پیسے دیے, وہ کلمہ چھوڑ گیا, عیسائی بن گیا, ہندو بن گیا, یہودی بن گیا, اس کے لیے 3 دن ہیں, اسے کہا جائے گا توبہ کر, اگر نہیں کرے گا تو 3 دنوں کے بعد سر اترے گا. من بدل دینا فقتلوہ, ہمارے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, جس نے دین بدلا اس کو قتل کر. ہم نہیں دیکھیں کہ کسی اور کو سرکار کا یہ فرمان ہے, ناراض ہو جائے امریکہ تو ہو جائے, مگر ماہ مدینہ راضی رہنے چاہیے. 3 دن دیں گے اگر نہیں مانے گا, مگر 3 دن اس کے لیے جو گستاخی کے بغیر کافر بنا اور جو گستاخی کر کے بنا, اس کے لیے 3 دن نہیں. کیوں؟ اس کے جرم 2 ہے, ایک ہے دین چھوڑنا, دوسرا ہے ہمارے نبی علیہ السلام کی توہین کرنا. یہ یوں سمجھو جیسا کہ وہ دین بھی چھوڑ رہا تھا, ساتھ کسی مسلمان کو قتل بھی کر رہا تھا. اب دین چھوڑنے کے لحاظ سے تو 3 دن بنتے تھے, مگر چونکہ قتل بھی کیا ہوا مسلمان کو, وہ معاف نہیں ہوگا, وہ قتل کیا جائے. تو میں بتا چکا ہوں, ایک مسلمان کو قتل کرنا چھوٹا معاملہ ہے, نبی علیہ السلام کو گالی دینا بڑا معاملہ. تو جو توہین کر کے دین سے نکلا, 2 جرم تھے, ایک تھا دین بدلنا, دوسرا تھا سرکار کی توہین کرنا. اگر اس کو بھی 3 دن دو گے تو وہ 3 دن تو دین بدلنے کے تھے, سرکار کی توہین کے جرم کا کیا عوض بنا؟ اگر اس کو بھی 3 دن ملیں گے تو نبی علیہ السلام کی توہین جو اس نے کی, اس کا بدلہ کیا بنا؟ وہ 3 دن تو اس کو ویسے بھی ملنے تھے, اب نہ واپس آئے گا تو قتل کر دیا جائے گا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اس نے توہین کی ہے, یہ ہے خاص مرتد. اس نے ایک مسلمان نہیں, گویا کہ ہزاروں اس نے قتل کر دیے. جب نبی علیہ السلام کو اس نے گالی دی ہے, آج کوئی عیسائی یہودی ایک مسلمان کو قتل کرے, یہ چھوٹا معاملہ ہے. سرکار کو گالی دے تو 1.5 ارب مسلمانوں کے دل جل جاتے ہیں. اس بیس پر جو مرتد بنا توہین کر کے, ایسے شخص کے لیے توہین کی وجہ سے اس کی واجب القتل ہونے کی سزا ہے, اور وہ سزا کفر کی نہیں, وہ سزا گالی کی ہے, جو اس نے گالی دی ہے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو. اور یاد رکھنا, اس کو شرن حد کہا جاتا ہے, اور حد جب ثابت ہو جائے تو پھر ساکت نہیں ہوتی. حد ہے شریف. اب ایک عورت ہے, پاک دامن ہے, اس کو کسی نے اس پر بدی کا الزام لگا دیا اور وہ گواہ نہ لا سکا, تو قرآن نے کہا 80 کوڑے لگیں گے. اب وہ کہتا ہے میں معافی مانگتا ہوں 1000 بار, تو قرآن کا فیصلہ ہے جتنی بار بھی توبہ کرے کوڑے ضرور لگے گا. حد تھی, ثابت ہو گئی, ساکت کون کرے گا؟ یہ حد گستاخ رسول واجب القتل ہے, یہ شرعی حد ہے. کسی کو حق نہیں کہ وہ معاف کرے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا حق, چاہا تو معاف کر دیا اور چاہا تو معاف نہیں کیا, سزا دی. اگر کوئی بندہ آج یہ بات کرتا ہے تو وہ سرکار کے حق کو چھیننا چاہتا ہے, نبی علیہ السلام کے حق پر قبضہ کرنا چاہتا ہے. جو معافی کی بات کہتا ہے کہ میں معاف کر دوں گا, فلاں تنظیم معاف کر دے گی, فلاں صدر معاف کر دے گا, تو اس کو یہ اختیار نہیں ہے. یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا حق تھا, آپ نے اس حق کی بنیاد پر چاہا تو معاف کر دیا اور چاہا تو معاف نہیں کیا, اور اس میں باقاعدہ سزا دی. اس واسطے یہاں اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ سزا حد کی بنیاد پر ہے, اور حد جب ثابت ہو جائے تو ساکت نہیں ہوتی. باقی یہ کہنا کہ وہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ہمارا اس پر ایمان ہے. لوگ کہتے ہیں وہ ساری زندگی معاف کرتے رہے, اور تم اچھے ہو, تم ان کا نام لیتے اتنی سختی کر رہے ہو. تو میں کہتا ہوں اس عقل پر اگر ماتم جائز ہوتا تو کیا جاتا ان لوگوں کی عقل کا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف بھی کیا ہے, اور آپ کا حق ہے, مرضی ہے تو کریں, مرضی ہے تو نہ کریں. اس سے ہمیں کیا پتا چلا؟ ہمیں یہ پتا چلا کہ ہم اپنے دشمنوں کو معاف کرنا سیکھ جائیں. ایسے بدنامے زمانہ لوگ, ان کے خلاف کوئی بولے تو اس پر تو 10 بکواس بکتے ہیں, اور کوئی تھپڑ مارے تو قتل کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں, اور سرکار کی جو حق ہے اس کے بارے میں معاف کرنا چاہتے ہیں. سنت یہ ثابت ہوئی جب سرکار نے اپنے دشمن کو معاف کیا کہ ہم اپنے دشمن کو معاف کریں.
یہ سنت نہیں ہے کہ ہم نبی کے علیہ السلام کے دشمن کو معاف کریں، یہ سنت نہیں، یہ بےغیرتی ہے کہ اگر کوئی کہے کہ ہم نبی علیہ السلام کے دشمن کو معاف کریں، نہیں، ہمارا حق ہی نہیں، حق سرکار دو علیہ وسلم کا ہے، سرکار نے جنہیں چاہا معاف کیا اور ہم حق نہیں رکھتے اس پر۔ یہ میرے پاس موجود ہے شفا شریف، اور اس کے علاوہ اس کی شروحات ان میں تفصیل کے ساتھ اس چیز کو ڈسکس کیا گیا ہے۔ اور یہاں بطور خاص چونکہ اعتراضات کا جو سلسلہ ہے وہ ایک ایسا سلسلہ ہے کہ اس میں مزید وقت لگ جائے گا، کچھ لوگ یہ حدیث شریف پیش کرتے ہیں، من تکم علی نفسہ فی شئن، نبی علیہ السلام نے اپنے بارے میں تو کبھی بدلہ لیا ہی نہیں، الا ان تنتہا کا حرمت اللہ، اللہ کی حرمت پامال ہو جائے تو پھر بدلہ لیا ہے۔ تو اس واسطے کچھ لوگوں نے یہ جواب دینا شروع کر دیا کہ اگر اللہ کی بات ہو پھر تو غصہ کر لیتے تھے، اپنی بات ہو تو پھر تو غصہ نہیں کرتے تھے، وہ تو معافی کرتے رہے، وہ معافی کرتے رہے، اور تم نے سختی شروع کر دی ہے۔ یہ سنو، شفا میں قاضی عیاض نے حدیث کو لکھ کر اس کا جواب دیا کہ اس کا مطلب کیا ہے کہ من تاکم علی نفسے ہی، کہ نبی علیہ السلام نے اپنا کبھی بدلہ نہیں لیا، کہ اس کا یہ مطلب ہے کہ جو گالی دے سرکار اس کو لازم تھا کہ معاف کر دیتے، اس سمجھ کے کہ میری بات ہے۔ یہ بھی غلط سوچ ان لوگوں کی جنہوں نے نبوت کی دو جہتیں بنائیں، کا ذات اور ہے اور وصف اور ہے، اگر وصف رسالت پر کوئی تنقید کرے تو ہی بنتی ہے، ذات پر کرے تو نہیں بنتی، یہ جھوٹ ہے، یہ کذب ہے۔ میرے نبی علیہ السلام کی ذات پر تنقید بھی کفر ہے، وصف رسالت پہ تنقید بھی کفر ہے، دونوں چیزیں برابر ہیں، اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ یہاں انہوں نے لکھا انما یکون ما لا ینتقم منہ فیما تعلق بسوء ادب او معاملات من القول، کہنے لگے فعلم ان ھذا لا یقتضی انہ لم ینتقم ممن سبہ، کہ اس حدیث سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ نبی علیہ السلام نے گالی دینے والے سے بدلہ نہیں لیا، یہ اس سے پتہ نہیں چلتا۔ کیوں؟ انہوں نے کہا سرکار کی عزت یہ حرمت الہی ہے، سرکار کی عزت اور اللہ کی حرمت یہ دو چیزیں نہیں کہ تم کہو کہ اللہ کی حرمت کے بارے میں تو بولے ہیں اور اپنی عزت کے بارے میں نہیں بولے، اور اس کو کہا جو کوئی کہتا پھرے کہتا پھرے۔ فرمایا نہیں نہیں، یہ جو حرمت کا لفظ ہے فعلم ان ھذا لا یقتضی انہ لم ینتقم ممن سبہ او اذاہ او کذبہ فإن هذه من حرمات اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اللہ کی حرمات میں سے ہے، اس واسطے سرکار کی ذات پر جس نے سب کی گالی بولی، ذات صفات پر تنقید کی، اس کا بدلہ خود سرکار نے لیا ہے، ہاں معاف کرنا چاہا تو معاف کر دیا۔ تو جس کا استثناء ہو رہا ہے کہ اپنا کبھی بدلہ نہیں لیا، وہ کیا چیز ہے؟ امام ایاز نے باقاعدہ اس کی مثال بیان کی کہ جس طرح ایک دیہاتی سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گھوڑا خریدنا چاہا، اس نے گھوڑا دینے سے انکار کر دیا، اب سرکار نے اس کو گستاخ رسول نہیں قرار دیا، یہ معاملہ مستثنا ہوا، یہ معاملہ، یہ نہیں کہ سرکار کو کوئی گالی دے دو تو کہہ رہی ہے تو کہ اللہ کی بات نہیں تھی، اپنی بات ہی چھوڑ دی، اس وجہ سے نہیں چھوڑا، چھوڑا ہے تو مرضی پر واجب القتل کو معاف کیا، وہ حق تھا کہ اس کو قتل کیا جاتا، اس واسطے کہ فرق نہیں حرمت رسول اور حرمت الہی میں، کہا گیا اللہ کی حرمت جو ہے وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت ہے۔ اس بیس پر ہی جو قرآن مجید میں یہ ذکر ہے کہ صحابہ نبی علیہ السلام کے گھر میں کھانا کھا کے بیٹھے رہے تو جس نے گالی دی فباتہ اپنے منہ کے بل گرایا، فدارا بہو مکوں سے مارا، الا ان ماتا، یہاں تک کہ مر گیا۔ کیوں؟ فرمایا حکومت کی نیت خراب ہو چکی تھی بچانے کی، میں نے مکوں سے ہی کام پورا کر دیا ہے۔ یہ سیور عالم نوبالا، اس وقت بھی عشق کی گرمی اور پھر عدالت اور فیصلے، یہ سارا معاملہ ایسے ہی تھا۔ اس کے بعد البدایہ والنہایا میں جو اس کی تفصیلات ذکر ہیں ان کے لحاظ سے بھی، یہ ابن کثیر کی کتاب ہے جس میں 581 ہجری کے جو واقعات لکھے ہیں، 581 میں سلطان صلاح الدین ایوبی بیمار ہو گئے، انہوں نے نظر مانی کہ اگر اللہ نے مجھے شفا دی تو آخری سانس تک انگریزوں سے لڑوں گا، اسی دوران برنس ارنات نے بغاوت کر دی اور مسلمان تاجر گزر رہے تھے تو اس نے تاجروں سے مال لوٹ لیا اور مسلمانوں کو شہید کر دیا، اور شہید کرتے وقت اس نے بک بک کی، کہنے لگا اینا محمدکم ادعوہ ینصرکم، بلاؤ اپنے نبی کو وہ تمہاری مدد کرے صلی اللہ علیہ وسلم، اینا محمدکم، کہاں تمہارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بلاؤ ان کو۔ یہ جملہ آج بھی کچھ لوگ بول دیتے ہیں، اینا محمدکم ینصرکم، کہاں ہے،
ادعوہو ید ادعوہو پکارو ان کو وہ تمہاری مدد کرے. یہ کافر نے تانا دیا. ایوبی پار چار پائی پہ تھے بخار اتر گیا. کہا چلو مرض جو ہی کلتا گیا وہ طویل بیماری کے بعد اس وقت اٹھے اور 583 ہجری رخ کیا برنس ارنات کا. اور یہ وصیت نصیحت کی بات سپاہیوں کو اسے تم نے نہیں مارنا, پکڑ کے لانا. اب پکڑ کے جب صاحب نے سلطان کے پیش کیا گیا تو اگرچہ جرم اس کا یہ بھی تھا کہ اس نے تاجر شہید کیے تھے, جرم اس کا یہ بھی تھا کہ اس نے مال لوٹا, رٹ حکومت کی چیلنج کی ہے, سارے جرم تھے, مگر سلطان کے نزدیک سر فہرست جرم کیا تھا؟ جس وقت اس کو پکڑ کے لایا گیا سلطان صلاح الدین ایوبی اٹھ کے کھڑے ہوئے تلوار لے کے کہا نام آنا انوب و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو نے میرے نبی علیہ السلام کو بلایا تھا, انہوں نے میری ڈیوٹی لگا دی. انوب الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سرکار نے مجھے ڈیوٹی میری لگائی ہے, میں آ گیا ہوں. اب اس کے بعد تلوار ماری اور سر اتارا. سر اتار کے بادشاہوں کو بھیجا کہا ان ھذا تعرض لسب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقتلته. غلط فہمی میں نہ رہنا, میں نے اس لیے مارا ہے کہ اس نے میرے نبی علیہ السلام کی توہین کی ہے, حالانکہ اس نے مسلمانوں کو شہید کیا تھا اور پتا بھی چلا کہ توہین کہاں سے سمجھی جاتی ہے. اس نے کوئی گالی دوسری نہیں دی تھی, اس نے کہا کہاں تمہارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مدد کو لیے ان کو پکارو. سلطانی سے گالی سمجھا کہ اس نے ہمارے نبی علیہ السلام کی انسلٹ کی ہے ان لفظوں میں کہ وہ وصال ہو گیا تو اب آئیں گے نہیں, اور بلاؤ ان کو. سر اتار کے بادشاہوں کو بھیجا اور فرمایا جو نبی علیہ السلام کی توہین کرے عشق سلامت ایسے ہی اس کے فیصلے کرتا ہے. یہ ساری صدیاں ہیں, بات لمبی ہے, اپنی بات کس بات پہ ختم کر رہا ہوں. تحفظ ناموس رسالت کے لحاظ سے ادارہ صراط مستقیم پاکستان کی طرف سے انشاءاللہ حضرت ممتاز قادری زیدہ شرفہ کو غازی علم الدین ایوارڈ دیا جائے گا, اور تجدید عہد کے لیے انشاءاللہ 15 جنوری بروز ہفتہ ہم غازی علم الدین شہید رحمہ اللہ تعالی کے مزار شریف پر اجتماعی حاضری دے کے حضرت غازی ممتاز حسین صاحب کی طرف سے وہاں پر تجدید عہد اور چادر چڑھانے کا رسالے ثواب کا اہتمام کریں گے. اور ڈنمارک میں جس غازی نے واصل جہنم کیا گستاخ کو, غازی عامر عبد الرحمن رحمہ اللہ تعالی, 13 جنوری کو جلوس کی شکل میں انشاءاللہ ان کے مزار پر حضرت ممتاز قادری زیدہ شرفہ کی طرف سے وہاں پہ حاضری دیں گے اور چادر چڑھائیں گے اور تجدید عزم ہوگا. اور انشاءاللہ تفصیلاً اس کے لیے آئندہ جمعے کو پورے ملک کے اندر احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے کہ حضرت غازی ممتاز حسین کو حکومت تنہا نہ سمجھے, پوری ملت اسلامیہ ان کے ساتھ ہے. اور اس سلسلہ میں احتجاجی ریلیوں کا بھی اہتمام کیا جائے گا. اور انشاءاللہ جو 19 جنوری کو 19 جنوری کو انشاءاللہ لاہور سے اسلام آباد تک غازی کے گھر ان کی تحسین کے لیے جلوس کی شکل میں جانے کا اہتمام کیا جائے گا 19 جنوری, اس پروگرام کو بھی آپ ذہن میں رکھیں. اور ساتھ ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ سینٹ اور پارلیمنٹ سے وہ یہ بل پاس کروایا جائے کہ آئندہ کبھی بھی کوئی بندہ ناموس رسالت کے قانون کو نہیں چھیڑے گا. اس سلسلہ میں باقاعدہ جو ہے وہ قانون سازی کی جائے. اور میں بات صرف اس بات پہ اب ختم کر رہا ہوں. اور انشاءاللہ آپ جانتے ہیں کہ سنی اتحاد کونسل ہمارا وہ پلیٹ فارم ہے جو اس وقت سنی غیرت کا گلدستہ ہے اور ہماری حمیت کا اعلان ہے, اور اس کے قائد محترم تشریف فرما ہے, جو حکم فرمائیں گے ہم انشاءاللہ ان کے شانہ بشانہ آخری سانس تک آگے بڑھتے چلے جائیں گے. اور ابھی ان کا خطاب بھی ہونا ہے, اس واسطے کوئی نہ اٹھے, اور اس کے بعد انشاءاللہ نماز جو ہے وہ ہم ادا کریں گے. یہ بات صرف اس لیے آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ شرف ہے ہمارا کہ ہم شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پہرا دیں, ورنہ کتے جیسے جانور بھی یہ کام کر کے دکھا دیتے ہیں. الدرر الکامنا فی شر المیات السامنا, 8ویں صدی ہجری کی تاریخ کے اندر یہ لکھا ہے کہ منگول بیٹھے تھے اور کسی نے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اقدس کے بارے میں توہین کے لفظ بولے, تو ان لفظوں کو سننے کے بعد کتے نے رسی توڑی اور اس پادری کے منہ کو زخمی کیا. تو کسی نے کہا تم نے چونکہ بک بک کیا کتا آ گیا ہے, اس نے کہا نہیں اشارہ کیا تھا تو یہ ضدی ہے میرے پر ٹوٹ پڑا ہے, میں دوبارہ بولتا ہوں. کتا باندھا گیا, اس نے دوبارہ جب بولا تو کتا اچھلا اور اس کی گردن کو یہاں سے آ کے پکڑ لی, اور تب چھوڑا جب سر اتر گیا.
تو یہ تفصیلات الدرر الکامنہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 129 پر موجود ہیں کہ اس کو دیکھ کر 40,000 منگولوں نے کلمہ پڑھ لیا۔ اب میں اس کو ختم کرتے ہوئے کہوں گا کہ اس وقت چونکہ ٹائم بھی تھوڑا ہے اور باقی بالخصوص جو خطاب ہے چیئرمین سنی اتحاد کونسل جگرگوشہ حضرت محدث اعظم پاکستان حضرت صاحبزادہ حاجی محمد فضل کریم صاحب زیدہ شرف تشریف لاتے ہیں اور اپنے خیالات عالیہ کا اظہار فرماتے ہیں۔ الحمدللہ نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار، صدق اللہ مولانا العظیم۔ حضرت مفکر اسلام علامہ مولانا ڈاکٹر محمد آصف جلالی صاحب، واجب الاحترام علماء ذی احتشام، آج ادارہ صراط مستقیم کی طرف سے تحفظ ناموس رسالت کنونشن میں بالتفصیل قرآن و سنت کی روشنی میں گستاخ رسول کی سزا کے جو تعین کیا گیا ہے اس کا اظہار کیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ وہ پوری امت مسلمہ کا گستاخ ہے، پوری امت مسلمہ اس بات پر متفق ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ کی سزا سزائے موت ہے۔ اور میں پوری ذمہ داری سے یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ آج جو یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ گستاخ رسول کی سزا کے سلسلہ میں ہمیں احتیاط کی ضرورت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ گستاخ رسول کوئی بھی ہو وہ جہنم ضرور وارد ہونا چاہیے، اور آج اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اپنے اقتدار کے نشے میں دھت ہو کر 295C تعزیرات پاکستان کے قانون میں امینڈمنٹ کر لی جائے گی تو واللہ العظیم جس کے قبضہ قدرت میں ہماری جان ہے ہم یہ اعلان کر دینا چاہتے ہیں کہ دنیا کا کوئی مائی کا لال اس قانون کو ختم نہیں کر سکتا۔ کہتے ہیں کہ قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے آسن اللہ لہم رزقن سے دی رزق حسن، بندہ رضا کے تاج الاشریا کے واسطے یہ کانفرنس حکومت پاکستان پر یہ واضح پیغام دیتی ہے کہ ریاست اگر اپنے آئینی اور قانونی حق کو استعمال نہیں کریں گی تو پھر اس قسم کے واقعات رونما ہوتے رہیں گے۔ کس نے حق دیا تھا کہ اس اسلامی اسٹیٹ کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بنائے ہوئے تحفظ ناموس رسالت کے قانون کو کالا قانون کہے؟ کس نے حق دیا تھا صدر اور وزیر اعظم، گورنرز اور وزراء اور وزراء اعلی، ہر اسمبلی کا ممبر یہ حلف دیتا ہے کہ میں بحیثیت مسلمان پاکستان کے آئین کی تحفظ کی ضمانت دیتا ہوں، تمام گورنرز بھی،
میں یہ حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں بالخصوص صدر آصف علی زرداری صاحب سے کہ جب آپ کے ذمہ دار نے یہ بیان دیا کہ کالا قانون ہے آپ نے عینی تقاضوں کے مطابق ان کے خلاف کیا ایکشن کیا؟ میرا یہ سوال ہے کہ حکومت اس کا جواب دے کیا ایکشن کیا؟ صدر محترم ایک قانون کیا، ہزاروں قانون کیا، لاکھوں قانون کیا، اربوں قانون کیا، ناموس مصطفیٰ کے خلاف جو زبان اٹھے گی وہ گدی سے نکال دی جائے گی، اور جب بات ہم یہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ ہم پرامن لوگ ہیں، پرامن طریقے سے رہنے والے لوگ ہیں، آئین اسلام پر عمل کرنے والے لوگ ہیں، آئین اسلام، آئین قرآن اور محمد مصطفیٰ کی زبان سے جو لفظ نکلا ہے وہ برحق ہے، اس پر عمل ہوگا، دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکے گی انشاءاللہ تعالی. آج انسانی حقوق کی تنظیمات سے میں یہ پوچھتا ہوں کہاں ہیں وہ ڈاکٹر سرفراز شہید ہوئے، کیا لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ کے اندر کسی انسانی حقوق کی تنظیم نے نکل کر احتجاج کیا؟ پیر سمیع اللہ چشتی کی کیا کوئی انسانی حقوق نہیں تھے جس کی لاش کو قبر سے نکالا گیا، بے حرمتی کی گئی، اس کے کوئی حقوق نہیں تھے؟ میں یہ پوچھتا ہوں کہ نشتر پارک میں دن دہاڑے 70 کے قریب میلاد النبی کے جلسے کے اندر افراد کو شہید کیا گیا، کیا ان کے خلاف عالمی سطح پر کوئی آواز اٹھی؟ کیا ان کے کوئی انسانی حقوق نہیں تھے؟ کیا امام الاصفیہ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار پر نصف درجن سے زائد افراد نے جام شہادت نوش کیا، کیا کوئی انسانی حقوق کی تنظیم میدان عمل میں اتری؟ کیا عبداللہ شاہ غازی کے دربار پر حملہ ہوا، جام شہادت لوگوں نے نوش کیا، کوئی انسانی حقوق کی تنظیم میدان عمل میں اتری؟ کیا حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے دربار پر ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی گئی، کیا کوئی تنظیم میدان عمل میں اتری؟ کیا فراس کے اندر مسلمان عورتوں پر حجاب پر پابندی کی بات کی گئی، کسی انسانی حقوق کی تنظیم نے پاکستان کے اندر احتجاج کیا؟ کیا فرانس کے اندر رہنے والے مسلمانوں کے انسانی حقوق نہیں ہیں؟ کیا ہالینڈ کے اندر مساجد کی تعمیر اور اس کے میناروں پر پابندی ہے؟ کیا کسی انسانی حقوق کی تنظیم نے پاکستان کے اندر احتجاج کیا؟ میناروں پر پابندی، اور پھر ہمیں یہ کہتے ہیں کہ آپ اتحاد اور اتفاق کا درس دیں، آپ برداشت کا درس دیں، ہم برداشت کا درس دیتے ہیں اپنی ذات کے لیے، لیکن رسول اللہ کی ناموس کی باری آئے گی تو کوئی برداشت نہیں ہے. ہم برداشت کے علم بردار ہیں. سنی اتحاد کونسل نے دہشت گردی کے خلاف کام کیا ہے اور کرتی رہے گی. جو مشن غازی علم الدین شہید نے شروع کیا تھا وہ ہمارا ہے. اور یہ کیا بات کرتے ہیں، پاکستان کو کہاں لے جانا چاہتے ہیں؟ پاکستان کے حالات اس وقت کیا ہیں؟ یہ دیکھیں اس بات کو کہ انسانی حقوق کی تنظیمات کا دوہرا معیار ہے، ایک معیار پہ خوش اور دوسرے معیار پر احتجاج. اس کو ٹھنڈے دل سے سوچنے کی بات ہے. انسانی حقوق کے علم برداروں، میں پوچھتا ہوں کہ آپ کو رقم کہاں سے آتی ہے؟
मुख्तलिफ एनजीओ जो इंसानी हकूक के नाम पर पाकिस्तान के अंदर बनी हुई है, करोड़ों रुपए के फंड इस वक्त यूरोप और अमेरिका से आते हैं उनके ऑफिस को चलाने के लिए। क्या इंसानी हकूक की तंजीमें उस वक्त खामोश तमाशाई क्यों थी जिस वक्त कुरान कहता है कि तिलका हदूदुल्लाह, ये अल्लाह की हदें हैं। ताजीराती कवानीन के सिलसिला में सजाओं का जो हुक्म कुरान पाक में मौजूद था, है और रहेगा। और बाद सियासतदानों ने भी ये कहा था कि हम सजाई जो है पाकिस्तान के अंदर कुरानी वो वाहिशाना है, क्या हम बर्दाश्त कर लें? इस्लामी सजाओं को अगर वाहिशाना कहा जाए क्या ये बर्दाश्त कर लें? ये नहीं हो सकता। वक्त गुजर गया, वक्त बीत गया, पाकिस्तान की नजरियाती असास को खत्म नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर हासिल की गई मुमलिकत है। पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला नबी रहमत के सदके में हासिल किया है। पाकिस्तान के अंदर अगर कोई निजाम रहेगा तो वो निजाम मुस्तफा होगा, अगर कोई निजाम होगा तो वो मुकाम मुस्तफा होगा। पाकिस्तान के अंदर हम इतनी मदर पिदर आजादी नहीं देने देंगे किसी को। हम तो वो लोग हैं, मुझे ये आजाद आसन अल्लाह के फजलो करम से, मुझे ये उमेनेट की तंजीमात बता दें, इनके कई रिप्रेजेंटेटिव असेंबलियों के अंदर सैनेट के अंदर मौजूद हैं, कि किस शख्स ने ये कहा था कि हजरत ईसा अला नबी जिना अलैहिस्सलाम के गुस्ताख की सजा सजाए मौत होनी चाहिए थी। ये इसी फजले करीम ने कहा था, उलमा अहले सुन्नत के खादिम ने। हमारे अकीदे के मुताबिक भी हजरत मूसा और हजरत ईसा की शान में गुस्ताखी के मुर्तकिब शख्स अगर मुसलमान हो या गैर मुसलमान हो उसके लिए भी सजाए मौत है। यह है इस्लाम में इक्वेलिटी, यह है इस्लाम का दर्श, जैसे कि हमारे हजरत मुफक्कर इस्लाम ने दिया है। अगर हमें यह कहें कि जनाबे वाला आप अपने मुतालिबा से पीछे हट जाएं, मैं मरकजी हुकूमत से एक शिकवा करना चाहता हूं और आपको यह अर्ज करना चाहता हूं कि जब तौहीन आमेज खाकों की इशात यूरोप में हुई, तमाम मेंबरान असेंबली वहां पर मौजूद थे, तो तौहीन आमेज खाकों की इशात करने वाले क्या उन्होंने इंसानी हकूक की खिलाफवर्जी नहीं की? क्या नबी पाक सल्लम की शान में जो खाके नऊज बिल्ला गुस्ताखी की सूरत में शाया हुए उन खाकों पर खामोश रहा जाए? यह नहीं हो सकता। मुझे अल्लाह ने यह तौफीक दी कि मैंने कौमी असेंबली के फ्लोर पर खड़े होकर यह करारदाद पेश की थी कि 1,24,000 कौम पेश अंबिया और मुर्सलीन के गुस्ताख के लिए अक्वामे मुत्तहिदा कानून साजी करे, ताकि बाहमी तौर पर मजाहिब आलम का टकराव जो है वो बंद हो सके। इस करारदाद का जो वतन था मिन्नोअन, मैंने अपने हाथ से लिखी हुई बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान की नेशनल असेंबली का यह हाउस अक्वामे मुत्तहिदा से यह मुतालिबा करता है कि हजरत आदम अला नबी अलैहि सलातो वसलाम से लेकर हजरत मूसा और ईसा और आ हजरत सल्लम तक जितने भी अंबिया और मुर्सलीन अल्लाह ने मबऊस फरमाए मुख्तलिफ खितों पर, ग्रोहों पर, तबकात पर अपने मैसेज को कन्वे करने के लिए, उनकी शान में इशारतन, कनायतन, तहरीरन, तकरीरन जो गुस्ताखी करेगा अक्वामे मुत्तहिदा उस पर कानून साजी करे। अक्वामे मुत्तहिदा ने अभी तक कानून साजी करने का कोई इरादा जाहिर नहीं किया, और मैं एहतजाज करता हूं आज के इस इजलास में कि हुकूमत पाकिस्तान ने हमारी उस करारदाद को रोका हुआ है। हुकूमत पाकिस्तान अगर पाकिस्तान में फसादात का खात्मा चाहती है तो अक्वामे मुत्तहिदा के अंदर वो जो यूनानी मसली रेजोल्यूशन पास हुआ था उसको भेजा जाए, ताकि ये हमेशा हमेशा के लिए जो फितना है वो खत्म हो सके। मैं आपसे ये पूछता हूं कि क्या पाकिस्तान के अंदर नबी के रखवालों की हुकूमत होनी चाहिए या ऐसे अफराद की हुकूमत होनी चाहिए कि जो सियासी मुसलहतों के शिकार हैं,
جنہوں نے ہمیشہ سیاسی مصلحتیں اختیار کی اور جنہوں نے ہمیشہ اپنے اقتدار کو سیاست کی نظر کیا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جی کو دیں گے ایسے پولیٹیکل پارٹی کو ووٹ دیں گے کہ جو پاکستان کے دو قومی نظریہ کے خلاف ہوگا؟ میں سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین کی حیثیت سے یہاں پر یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے نبی رحمت کے صدقہ میں ہم نے جو بات کی ہے 23 مارچ کی کانفرنس کی وہ انقلاب نظام مصطفیٰ کی راہ کو ہموار کرے گی. 23 مارچ کی کانفرنس انشاءاللہ تعالی نظام مصطفیٰ کے نفاذ کے لیے مجد و معاون ثابت ہوگی اور ہم آئین پر یقین رکھنے والے لوگ ہیں, قانون کی حکمرانی پر یقین رکھنے والے لوگ ہیں, قانون کو ہاتھ میں لینے کے لیے تیار نہیں ہوتے. انشاءاللہ تعالی ممتاز قادری کے سلسلہ میں ہم آئینی طور پر جد و جہد جاری رکھیں گے تاکہ محمد مصطفیٰ کے غلام کو قانونی تحفظ مل سکے, احمد مجتبیٰ کے غلام کو قانونی تحفظ مل سکے. ہم پاکستان کے اندر ایسا قانون چاہتے ہیں, ایسا نظام چاہتے ہیں, ایسا پروگرام چاہتے ہیں کہ جس پروگرام کے اندر کسی کی دل آزاری نہ ہو. آج ہم پر یہ کہا جاتا ہے کہ آپ متشدد ہیں. ہم کہاں متشدد ہیں؟ ہم نے تو جنہوں نے بم بلاسٹ کیے ان کے خلاف میدان عمل میں موجود ہیں. ہم آج بھی ان دینی مدارس کے خلاف ہیں جن دینی مدارس کے اندر دہشت گردی کی ترغیب دی جاتی ہے. ہم آج بھی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ دہشت گردی کو ہوا دینے والے انسٹیٹیوشنز کو بند کیا جائے اور مذہب کے نام پر سیاست نہ کی جائے, مذہب کے نام پر سیاست نہ کی جائے. آج ہم متنبہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ وقت بیت گیا کہ جن سیاسی رہنماؤں نے مذہب کا لبادہ اوڑا, دین کا لبادہ اوڑا, قرآن و سنت کی بات کی اور اپنے مقصود مطالب جو ہیں وہ حاصل کیے, آج وہ وقت نہیں ہے. آج پاکستان سے وفا کا وقت ہے, آج اللہ کی الوہیت کا اقرار کرنے کا وقت ہے, آج محمد مصطفیٰ کی رسالت پر دم بھرنے کا وقت ہے, آج اس کے رسول پر شہید ہونے کا وقت ہے. آج پورا پاکستان اللہ کے فضل و کرم سے نبی کی ناموس پر ایک ہے, نبی کی ناموس پر پورا پاکستان ایک ہے. اور انشاءاللہ تعالی نبی کی ناموس کے سلسلہ میں جو آئین پاکستان میں تحفظ کیا گیا ہے اس کو ختم نہیں ہونے دیں گے. ہمارا صدر مملکت سے یہ مطالبہ ہے آصف زرداری سے کہ آنکھیں کھولیں, وہ کمیٹی کہ جو تحفظ ناموس رسالت قانون میں ترمیم کرنے کے لیے بنائی گئی ہے اس کمیٹی کو ختم کیا جائے. کمیٹی کو ختم کیا جائے یا نہ کیا جائے؟ اگر کمیٹی کو ختم نہیں کریں گے تو انشاءاللہ پھر دمادم مسکل اندر ہوگا اور پھر سول نافرمانی کی تحریک بھی ہوگی اور حکومت کو ٹیکسز نہیں دیے جائیں گے. ہم تو اپنے نبی کے دیوانے ہیں, ہم اپنے نبی کے مستانے ہیں, ہماری سیاست نبی کی نالان مقدس پر قربان, ہماری جانے نبی کے نالان مقدس پر قربان, ہماری حرمت نبی کی نالان مقدس پر قربان. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسما قالنا. میرے بھائیو میں آخر میں حضرت کا اور ادارہ صراط مستقیم کا شکر گزار ہوں اور کل انشاءاللہ تعالی سنی اتحاد کونسل کا سربراہی اجلاس ہم نے راولپنڈی میں رکھا ہے, اس میں ٹھوس قسم کا فیصلہ ہوگا, دیوانوں کا فیصلہ ہوگا, مستانوں کا فیصلہ ہوگا, عاشقوں کا فیصلہ ہوگا, پاکستان کے وفاداروں کا فیصلہ ہوگا, نبی کے دیوانوں کا فیصلہ ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.